أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. قال أجئتنا لتخرجنا بسحرك يا موسى، فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى. قال موعدكم يوم الناس ضحى. فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. آج کے دور میں ہمارے معاشرہ میں جو بیماریاں پھیلی ہوئی ہیں، ان بے شمار معاشرتی بیماریوں میں سے ایک بیماری جو کہ پورے معاشرے کے افراد کو گھن کی طرح کھائے چلی جا رہی ہے، جس نے لوگوں کا سکون برباد کیا ہوا ہے، گھروں کے گھر، خاندانوں کے خاندان، نسلوں کی نسلیں تباہ کیے جا رہا ہے، وہ مرض، وہ بیماری جنات و جادو اور تعویذ گنڈوں کا کاروبار ہے. ہمارے پاک و ہند میں آپ لوگ جانتے ہیں کوئی شاز گھر ایسا ہوگا کہ جس میں یہ بیماری نہ ہو، کوئی شاز گھر جسے اللہ رب العزت نے محفوظ رکھا ہوا ہو. ورنہ کسی گھر میں کوئی عورت، کسی گھر میں کوئی مرد، کسی خاندان میں کوئی بچہ، کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی یہ چیز ہمیں نظر آ رہی ہے. اور یہ چیز عام سی نہیں، آدمی سمجھے کہ عام سی بات ہے، کوئی بھی اٹھتا ہے کچھ بھی کروا دیتا ہے. قرآن کریم سورۃ البقرہ آیت نمبر 102، جس کے میں چند کلمات پڑھے ہیں، اللہ رب العزت نے فرمایا ہے وما کفر سلیمان ولکن الشیاطین کفروا یعلمون الناس السحر. سلیمان علیہ السلام نے کفر نہیں کیا، ولکن الشیاطین کفروا، شیطانوں نے کفر کیا. اور ان کا کفر کیا تھا؟ یعلمون الناس السحر، وہ لوگوں کو جادو سکھلاتے تھے. گویا کہ قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے اس جادوگری کو، اس سحر کو کفر قرار دیا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح حدیث میں اس گناہ کا کفر ہونا اور جادوگر کا کافر ہونا، اور جادوگر کی سزا کیا ہے؟ سزائے موت. جادوگر کی اس سے چھوٹی دوسری کوئی سزا نہیں ہے. اور جادوگروں کو قتل کروایا گیا، باقاعدہ یہ سزا نافذ کی گئی. لیکن آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ بیماری روز بروز بڑھتی ہی جا رہی ہے، اور خاص طور پر جب سلطان کی طرف سے اس بیماری کو روکنے کا کوئی سلسلہ نہ ہو تو یہ روز بروز تیز ہوتی چلی جا رہی ہے. پاک و ہند میں ہمارے یہی عالم ہے. اور ہر بیماری کا علاج ہے، جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا
ما انزل اللہ من داء الا انزل له دواء، اللہ نے کوئی بیماری ایسی پیدا نہیں کی، نازل نہیں کی کہ جس کا علاج نہ بھیجا ہو. اللہ نے علاج بھی بھیجا ہوا ہے، لیکن علاج ہر آدمی نہیں جانتا، یہ تو معروف ہے. اگر ہر آدمی علاج جانتا ہو تو پھر ڈاکٹروں کی ضرورت ہی ختم ہو گئی. کچھ اسپیشلسٹ ہوتے ہیں، کوئی جنرل پریکٹیشنر ہوتے ہیں، بیماریاں بھی ہیں ان کا علاج کرنے والے معالج بھی ہیں. جسمانی بیماریوں کا علاج کرنے والے معالج یا ڈاکٹر الگ ہیں، اور روحانی بیماریوں کا علاج کرنے والے روحانی معالج الگ ہیں. ان روحانی معالجین میں سے اسپیشلسٹ ہمارے فاضل ساتھی محترم مہمان شیخ محمد اقبال سلفی صاحب نہ صرف پاک و ہند میں بلکہ ان خلیجی ممالک میں، سعودی عرب میں ایک جانی پہچانی شخصیت کے مالک ہیں. ان کے منہ پہ زیادہ باتیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آج میں نے ذاتی طور پر بعض ساتھیوں کے مشورہ سے ان سے درخواست کی ہے کہ دینی واعظ تو ہم سنتے رہتے ہیں، آج ہمیں اپنی معالجانہ صلاحیتوں میں سے وہ علاج، پہلے بیماری اس کی تشخیص اور پھر نسخہ اور علاج ہمیں بتائیے کہ کیا ہو تو کیا کرنا چاہیے. نظر بد جو بظاہر کہتے ہیں جی اس کو نظر لگ گئی ہے، معمولی بات سمجھتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ میری امت کی آدھی سے زیادہ موتیں نظر بد کے نتیجہ میں ہوتی ہیں. 50% سے زیادہ اموات، ان کا سبب کیا ہے؟ نظر بد. آدمی اچھا بھلا چل رہا ہے، بچہ اچھا بھلا کھیل رہا ہے، دیکھتے دیکھتے لپیٹا گیا. اور یہ واقعات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک میں بھی پیش آئے. نظر بد کا علاج کیا ہے؟ تعویذ گنڈوں کا علاج کیا ہے؟ جنات و جادوگری کا علاج کیا ہے؟ انشاءاللہ اپنے تجربات کی روشنی میں شیخ اقبال صاحب آپ کے سامنے رکھتے ہیں. میں انہی کلمات پر اکتفا کرتا ہوں. اللہ رب العزت جو اس بیماری میں مبتلا لوگ ہیں، اللہ رب العزت ان کو شفاء کاملہ اجلا عطا فرمائے، اور جو لوگوں کو بیمار کرنے کے سلسلہ میں شب و روز کوششوں میں لگے رہتے ہیں، اللہ رب العزت ان کو ہدایت عطا فرمائے، اس کفر سے ان کی جان چھوٹے اور لوگوں کی ان لوگوں سے جان چھوٹے. اللہ رب العزت مجھے اور آپ سب لوگوں کو ان کے شر سے محفوظ رکھے. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا ومن یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. اما بعد، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. ربی زدنی علما، ربی زدنی علما، ربی زدنی علما. اسلم تسلم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، جو اسلام میں آیا وہ سلامتی میں آ گیا. یہ کائنات کے اس بندے کی بات ہے جو اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتے. وما ینتقو عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا. میرا رسول اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتا، جو کہتا ہے میری طرف سے وہی ہوتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت العالمین ہیں، اس کی امت امتوں کی سردار ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم انبیاء کے سردار ہیں. اس کے باوجود اس وقت
المیہ یہ ہے کہ پوری دنیا کے اندر اگر کوئی زیر عطاب ہے تو وہ مسلمان ہے، جس کے پاس مال ہے وہ بھی آزمائش میں ہے، جس کے پاس بھوک ہے وہ بھی آزمائش میں ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک موقع پر تورات کے چند عوارق پڑھ رہے تھے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ اچھا نہ لگا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عمر کیا میں تمہارے لیے کافی نہیں ہوں؟ میری تو وہ شریعت ہے جس کی راتیں بھی دن کی طرح روشن ہیں، میرا بھائی موسیٰ بھی آ جائے تو وہ میری ہی تباہ کرے تو نجات کو پائے۔ بھائیو، اللہ نے جس کو ہمارا رہبر، ہمارا ہادی، ہمارا رہنما قیامت تک کے لیے بنایا، اس کی امت کا آج یہ حال ہے کہ ایسی ایسی بیماریوں میں، ایسی ایسی آزمائشوں کے اندر مبتلا ہے، دوائی لیتے ہیں تو مزید بیمار ہو رہے ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اصل میں ہم نے اپنے نبی کو چھوڑ دیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے جن ساتھیوں کے ساتھ مدینہ میں تشریف لائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ جتنے مہاجرین تھے سارے بیمار ہو گئے، یہاں تک کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اتنے بیمار ہوئے، ایسا بخار کے سمجھ نہ آئے۔ انہوں نے مکہ کی تعریف اور مدینہ کو اس کے بارے میں ان نے شاعر کہنے شروع کر دیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کا کافی فکر تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن دعا فرماتے ہیں، اے اللہ، مدینے کی فضا کو مکے کی فضا سے اچھا کر دے، مکے جیسا کر دے بلکہ اس سے بہتر کر دے۔ اے اللہ، مدینے کی فضا کو مکے جیسا کر دے بلکہ اس سے بہتر کر دے، اور اس کے سا میں برکت ڈال، تول میں، تول سے رزق ہوتا ہے، اور مدینے کا بخار جوفہ میں لے جا۔ مدینے کے پاس جوفہ ایک جگہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارک تھی کہ آپ صبح صحابہ سے خواب سنا کرتے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فجر کے بعد اپنی روٹین کے مطابق بیٹھے اور آپ نے فرمایا، آج میں خواب دعا کر کے سویا تو اللہ نے مجھے ایک خواب دکھایا، میں کیا دیکھتا ہوں کہ ایک دراز قد کی، لمبے قد کی عورت کالا لباس پہنے ہوئے، کھلے بالوں کے ساتھ مدینے سے نکل کر جوفہ کی طرف جا رہی ہے۔ اس کے بعد جتنے صحابی بیمار تھے سب ٹھیک ہو گئے۔ اس سے کیا بات ثابت ہوئی؟ وہ بیمار فزیکلی نہیں تھے، اسیبی بیمار تھے، اور اللہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعہ سے ہمارے تک یہ پیغام پہنچایا کہ دعا اور دعا۔ اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی، اللہ قدرت رکھتے ہیں اس کے بغیر بھی شفا دینے میں، لیکن یہ اس کا فضل ہے، اس کی رحمت ہے کہ اس نے اپنے پیارے نبی رحمت العالمین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہماری طرف مبعوث فرمایا، جس نے ہمیں پیدا ہونے سے پہلے، یعنی نطفے سے پہلے، بچنے سے لے کر قیامت قبر تک کا طریقہ سارا بتا دیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی شادی ہوتی ہے، نکاح ہوتا ہے نا، میں ذرا سمجھانے کے لیے تھوڑی سی تمہید باندھوں گا تاکہ بات سمجھ آ جائے، یعنی نطفے سے پہلے ہمیں شریعت حفاظت کی تدبیر بتاتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا بتائی، جب دو میاں بیوی شادی کرتے ہیں، دو شادی ہوتی ہے نا جو نکاح کرتے ہیں، آپ نے فرمایا، پیشانی کے بال بیوی کے پکڑ کے نا میاں،
وہ ایک دعا ہے اللہم انی اعوذ بکا، اللہم انی اعوذ بکا من شر ہاذہ الجبل طہ واعوذ بکا من ما جبل طہ ومن خیر ہاذہ الجبل طہ. اس دعا کے پڑھنے سے، اس دعا کے پڑھنے سے جس مرد یا عورت کو کوئی جناتی شیطانی بیماری ہے اللہ کے فضل سے وہ اسی دن ٹھیک ہو جاتا ہے اس دعا کی برکت سے. پھر اس سے آگے جب وہ اپنی شرعی ضرورت کے لیے ملتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس وقت یہ دعا پڑھ لیا کرو، بسم اللہ اللہم جنبن شیطان و جنب شیطان و ما رزقتنا. جو یہ دعا پڑھ لیتا ہے شیطان پیچھے ہٹ جاتا ہے، جو نہیں پڑھتا وہ اس کے ساتھ بدتی کرتا ہے بلکہ سبقت لے جاتا ہے. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے. آپ دیکھیں اندازہ کریں کہ تحفظ ہمیں کہاں سے مل رہا ہے. ابھی ایک نسل آ نہیں رہی دنیا میں، ابھی وہ پروسیس شروع ہو رہا ہے، تو ہمیں اسلام اس کے تحفظ کے لیے تدبیر بتا رہا ہے. ہماری بد نصیبی ہے کسی کو پتا؟ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر گارنٹی فرمائی کہ جس نے یہ دعا پڑھی اللہ نے اگر ان کو کسی اولاد سے نوازا، چاہے بیٹا ہے یا بیٹی ہے، وہ جب تک دنیا میں رہے گا کبھی اس کو شیطان چھو نہیں سکے گا. اب جیسے ہی میں نے شیطان کا نام لیا، آپ لوگوں کے ذہن میں آیا یہ ابلیس کی بات کر رہا ہے، یہ ہماری بد نصیبی ہے، یہ شان صرف یکتا ہونے کی میرے اللہ کی ہے کہ وہ مستوی العرش، وہ اکیلا عرش پر ہے، ساری کائنات اس کے سامنے موجود ہے، وہ نہیں حاضر، ہم حاضر ہیں اس کے سامنے. کیا ابلیس ملعون کے پاس بھی یہ قوت ہے کہ وہ اکیلا سمندر پر تختہ لگائے بیٹھ کے وہاں سے ساری دنیا کو ڈسٹرب کر رہا ہے؟ کیا اس کے پاس بھی یہ قوت ہے؟ یہ تو میرے اللہ کی شان ہے، یہ اس کی ذریت ہے، کیونکہ ابلیس جنوں میں سے ہے اور اس کے جو اولاد ہے، جو اس کے چیلے ہیں، جن یا انسان، وہ یہ سارے کام سر انجام دیتے ہیں. اب اس سے بچنے کے لیے پیارے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں جو طریقے بتائے، واللہ اگر ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک بات پر عمل کریں، کبھی چھوٹی بات نہ جانے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، یہ سوچ لیں وہ کس بڑے کی بات ہے اور اس کا فائدہ بھی کسے ہے؟ ہمیں. شیطان اس وقت بھی تھا، حملے کرتا تھا، خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر، یعنی کہ معراج پر جب آپ گئے تو اس نے حملہ کیا. یہ جو دعا ہے اعوذ بکلمات اللہ التامات اللاتی لا یجاوزہن بر ولا فاجر، یہ لمبی در دعا ہے. یہ کہاں بتائی تھی اللہ نے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی دعا کے بارے میں فرمایا کہ اللہ اگر مجھے یہ کلمے نہ سکھاتا تو یہودی مجھے جادو سے یہ کر دیتے، میری تو زبان نہیں وہ کہہ سکتی. میرا بھائی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اب اندازہ کریں کہ نطفے سے پہلے، حالانکہ قرآن نے کہا کہ دو بندے، عیسیٰ علیہ السلام اور اس کی والدہ محترمہ، ان کو شیطان نے نہیں چھوا، اور تیسرا ایک صحابی عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس کو شیطان نے نہیں چھوا. عمار بن یاسر کے بارے میں پتہ کون تھے وہ؟ ہم جنت کا سوال کرتے ہیں، یہ ان تین صحابہ میں سے ہیں جن کے لیے جنت سوال کرتی ہے کہ اللہ ہمیں عمار بن یاسر دے دے، یہ وہ صحابی ہیں. تو بھائیو، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اسلام نے ہمیں بہت کچھ دیا، ہم نے اسلام کو کچھ نہیں دیا. اسلام جو ہمیں دیتا ہے وہ ہمارے فائدے کے لیے ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس گھر سے کبھی خیر ختم نہیں ہوتی، اس گھر سے کبھی خیر ختم نہیں ہوتی جس گھر میں کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ دھوئے جائیں اور کھانا کھانے کے بعد دھوئے جائیں. ایک میں آتا ہے کہ کلی کر کے، صحیح ہے، یہ علاج ہے.
آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اپنے گھروں کو مغرب کے وقت دروازوں پر اللہ کا نام لے لیا کرو، اپنے بچے اور اپنے جانور اپنے گھروں میں بند کر لیا کرو. فرمایا کیوں؟ آپ نے فرمایا اس وقت جنات شیاطین کے نکلنے کا ٹائم ہے، آج ہمارے وہی وقت گھومنے پھرنے کے ہیں، پارکوں میں جانے کے، شاپنگ کرنے کے، بازاروں میں جانے کے، یہی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جب تم اپنے گھروں میں داخل ہوا کرو تو السلام علیکم کہا کرو، بلکہ قرآن میں بھی ہے. اس سے اتنی سلامتی ہوتی ہے، چاہے کسی کو بھی نہ پاؤ السلام علیکم کہو، شیطان جن اگر تمہارے انتظار میں بیٹھے وہ بھاگ جائیں گے صرف السلام علیکم کہنے سے، صرف السلام علیکم کہنے سے. آپ نے فرمایا سیدھے ہاتھ سے پیا کرو، کھانا سیدھے ہاتھ سے کھایا کرو، یہی ہے نا. بستر پر جاؤ تو بستر کو پہلے جھاڑ لیا کرو، تم نہیں جانتے وہاں کون ہے، اس کا مطلب کوئی ہے، ایمان ہے جنوں پر کہ نہیں. ہماری بد نصیبی یہ ہے اس وقت یہ جو بھرمار ہوئی نا، یہ پیشہ ور خبیصوں کی جو معالج کے روپ میں شیطان ہیں، اس کے زیادہ تر قصوروار ہم ہیں. ہم تاویلیں نکالتے ہیں. اللہ کہتا ہے قرآن میں وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شَفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ، ہم اس میں تاویلیں کرتے ہیں، نہیں یہ تھوڑی ہیں، دم کرنے کے لیے تھوڑی آیا ہے. حالانکہ اللہ کے قرآن ہی میں ہے کہ قرآن اللہ سے شکایت کرے گا، کیا اللہ ان لوگوں نے نہ مجھے پڑھا نہ سمجھا نہ مجھ سے شفا حاصل کی. اللہ قرآن کو کہے گا ان کو اٹھاؤ لے جاؤ، ان کو دوزخ میں ڈال دو. شفا کس کی ضد ہے؟ بیماری کی. جیسے اندھیرے کی ضد روشنی ہے، اسی طرح جیسے قرآن نے شہد کو شفا بولا، اسی طرح قرآن بھی شفا ہے، فزیکلی بیماریوں کے لیے بھی شفا ہے. شیطان سے بچاتا ہے. ہمارے پاس آتے ہیں حفاظ، زیادہ آتے ہیں بچے مدرسوں میں، چار چار پانچ پانچ اکٹھے اچانک نابینا ہو جاتے ہیں، گلے بند ہو جاتے ہیں، ٹانگیں مڑ جاتی ہیں، ہاتھ مڑ جاتے ہیں، پانچ پانچ چھ چھ ایک مدرسے کے لوگ بچے ڈاکٹر آجد آ جاتے ہیں. اللہ اکبر کبیرہ. بیماریاں ہیں. ہمارے بعض علماء ہمارا یقین مچھروں پر تو بنا دیتے ہیں لیکن جن پر نہیں بناتے، یعنی کہ ایک مچھر ڈنگی آ گیا، اس نے کاٹا، اس سے بیماری پھیل گئی، بس اب مرنا شروع ہو جاؤ. جب جن کی بات ہوتی، نہیں جی جن ہمارا کچھ نہیں کر سکتے، ہم اشرف المخلوق ہیں. جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ شیطان جن تمہارے اندر اس طرح گردش کرتا ہے جس طرح خون گردش کرتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سنتوں کے بعد، صبح کی فجر کی سنتوں کے بعد ایک دعا پڑھا کرتے تھے، اللہم اجعل فی قلبی نورم فی بصری نورم فی سمعی نورم فی، یہ جسم کے ایک ایک عضو کی، خون کی، بالوں کے لیے نور کا سوال کرتے ہیں. کون؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کو دعائیں ملیں گی. جادو سے بچنے کے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جب پہلی وحی آتی ہے، ہمیں تو یہی بتا دیا گیا کہ جبرائیل آئے تھے، انہوں نے کہا اقرأ بسم ربک الذی خلق. ایسا نہیں ہے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے، فرماتے ہیں کہ جبرائیل نے سلام کرنے کے بعد پہلے آپ کو اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم پڑھایا، بسم اللہ پڑھائی، پھر کہا اقرأ بسم ربک الذی خلق. کیونکہ اللہ اپنا قانون نہیں توڑتا، وہ خالق ہے، مالک ہے، وہ جو چاہے کرے. اللہ فرماتے ہیں فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، جب تم قرآن پڑھنے لگو تو پھر کیا کرو؟ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ. اللہ اکبر کبیرہ. یہ قرآن پڑھنے لگے، ہم کوئی برا کام کرنے لگے ہیں، قرآن پڑھنے لگے ہیں، لیکن اللہ کہتا ہے کہ اس کو جب تم پڑھو تو پہلے میری پناہ میں آجو شیطان رجیم سے، کیونکہ اللہ نے اس کو قوت دی ہے، اللہ نے اس کی دعا کو قبول کیا ہے، اللہ نے اس کو قیامت تک کے لیے مہلت دی ہے. جب تک تم اپنے دشمن کو نہیں سمجھو گے تم اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے.
آؤ اگر سمجھنا ہے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آؤ، اس سے لے لو، وہ تمہیں دے گا، کیونکہ اس سے پہلے کسی کو نہیں یہ قوت ملی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ حدیث بڑی مشہور ہے، آج تو بات کرو نا جی گھروں میں چوری ہو جاتی پتہ نہیں چلتا، تو پتہ کیا کہتے ہیں، او یار کوئی پتر تھی تیرا لے گیا ہوگا، ایسا ہو سکتا ہے؟ کیا جنات گھر سے چوری کر سکتے ہیں؟ نہیں، حدیث میں ہے گھروں میں جنات ہوتے ہیں، حدیث میں ہے، تمہارے کھانے کے ساتھ وہ بسم اللہ کے بغیر تم پڑھو، پڑھے بغیر کھانا کھاؤ تو وہ تمہارے ساتھ کھاتے ہیں، اگر تمہیں یاد آ جائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا وہ کہہ کر دیتا ہے، اگر تم پڑھ لو نا بسم اللہ، برتنوں کو صاف کر کے کھاؤ ورنہ شیطان اس میں سے حصہ لے لیتا ہے، فرمایا نا کہ اپنے انگلیوں کو چاٹ لو یا چٹوا لو، اتنا ضروری جانا کہ جو لگا ہوگا وہ شیطان چاٹ لے گا۔ شیطان سے مراد کیا لیتے ہیں آپ لوگ؟ یہ جنات ہیں، یہ اللہ کی مخلوق ہے، تم سے پہلے اللہ نے پیدا کی ہے۔ میرے بھائی یہ بیماریاں دو قسم کی ہیں، ایک فزیکلی کوئی چوٹ وغیرہ لگ گئی یا کسی وجہ سے ہوگی، زیادہ تر بیماریاں جناتی بیماریاں ہیں، کینسر کی ٹوٹل بیماریاں جناتی بیماریاں ہیں، ڈاکٹر قیاس کرتے ہیں اس وجہ سے ہو گیا، اس وجہ سے ہو گیا، اس وجہ سے ہو گیا، کینسر لگتا ہی جن کی وجہ سے، کیونکہ یہ جسم کے اندر جا سکتا ہے، اس کو اللہ نے قوت دی ہے، اس کا کوئی کمال نہیں ہے، یہ ذرہ بنتا ہے یہ پہاڑ بن کے نظر آتا ہے، اللہ نے اس کو قوت دی، اس کی کوئی طاقت نہیں ہے۔ اب اس سے بچنے کا جو طریقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ہم نے تو عموماً یہی سنا کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہرا دے رہے تھے، مال ایک بندہ اٹھانے آیا تو انہوں نے اس کو پکڑ لیا، حالانکہ پورا واقعہ اس طرح ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فطرانے کے مال کو کھجوریں وغیرہ تھی ان کا پہرا دے رہے تھے، وہ دیکھتے ہیں کہ مال دن بدن کم ہو رہا ہے، وہ فکر میں ہیں کہ میں پہرا تو صحیح دے رہا ہوں، اب وہ جاتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں تو صحیح انداز سے پہرا دے رہا ہوں مگر کم ہو رہا ہے مال، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تو یہ پڑھ، سبحان من سخر قال محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ جب انہوں نے اس کو پڑھنا شروع کیا تو کیا دیکھتے ہیں کہ ایک بندہ چادر بچھا کے مال سمیٹ رہا ہے، اب تکلیف صحابی کو ہے، علاج کون بتا رہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ پھر آگے وہی یہ حدیث، وہ آیت الکرسی بتا گیا، ایک صحابی آتا ہے عرض کرتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ دنوں سے آپ کے بارے میں، اللہ کے بارے میں، دین کے بارے میں بہت برے خیالات آ رہے ہیں، اب یہ سائل ہے اور معالج کون ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کو آج بھی بہت سارے ہیں، بہت سارے لوگ ہیں جو بیچارے نمازیں چھوڑ دیتے ہیں اس بیماری کی وجہ سے، خودکشی کر لیتے ہیں کہ اللہ کے بارے میں میرے ذہن میں کیوں ایسے خیال آ رہے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو علاج بتایا، کیا؟ آپ نے فرمایا تو کہے آمنت باللہ ورسولہ، پھر آگے سورہ حدید کی آیات پڑھیں، ہو الاول والآخر والظاہر والباطن وہو بکل شیء علیم، اللہ نہ کرے کسی بہن بھائی کو یہ تکلیف ہے، یہ نسخہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے، یہ کسی پیر کا ٹوٹکا نہیں ہے، یہ صرف ہم نے نہ ڈھونڈا نہ ہمیں بتایا، در در کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں، حق ہمارے پاس ہے۔ اب اللہ کے نبی اس کو، وہ بیمار ہے تو اس کو شفا اللہ نے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو دعا بتائی، کیا پڑھ؟ آمنت باللہ ورسولہ ہو الاول والآخر والظاہر والباطن وہو بکل شیء علیم، اس نے اس کو پڑھا، اللہ نے اس کو شفا دے دی۔ ایک صحابی کہتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چند دنوں سے نماز میں بالکل خضوع ختم ہو گیا، ذرہ لذت نہیں لی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بڑا بہت پریشان ہوں، میں دیکھتا ہوں ایک بندہ میرے ساتھ نماز پڑھتا ہے، سبحان اللہ کیا ہی کہنے اس کے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تجھے بکرا کی دو آیتیں آخری آتی ہیں؟ عرض کی ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آتی ہیں۔ آپ نے فرمایا اس کو پڑھ۔ کچھ دنوں کے بعد آپ نے پوچھا کیا حال ہے تمہاری نماز کا؟ عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں بہتر ہوں۔ آپ نے فرمایا تیرے ساتھی کا کیا حال ہے؟ عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دن سے وہ نہیں آ رہا، وہ شیطان تھا، وہ جن تھا۔
وہ اچھی نماز پڑھ کے اس کو وسوسہ ڈالتا تھا، دیکھو تجھے نماز ہی نہیں آتی، نماز تو دیکھو میں پڑھ رہا ہوں. یہ دل میں وسوسے ڈالتا ہے، اس کو اللہ نے طاقت دی ہے. ایک صحابی آتا ہے عرض کرتا ہے حضرت امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ دنوں سے حالات خراب ہو گئے ہیں، سستی ہے، کاہلی ہے، قرض چڑھ گیا ہے، مٹی سونا مٹی بن گیا ہے، گھر سے نکلنے کو دل نہیں کرتا، مقروض ہو گیا ہوں، لوگوں کا دباؤ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علاج بتا رہے ہیں. آپ نے فرمایا تجھے میں چند کلمے سکھاتا ہوں، اس کو پڑھ، اللہ تجھے خیر ڈال دے. اللہم انی اعوذ بک من الہم والہدن، واعوذ بک من الاجد والکسل، واعوذ بک من البخل والجبن، واعوذ بک من غلبۃ الدین وقہر الرجال. صحابی حضرت امامہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جب میں نے اس کو پڑھنا شروع کیا، اللہ نے میرے معاملہ درست کر دیا. یہ نسخے بتا رہا ہوں، یہ زیمپل پیش کر رہا ہوں کہ صحابہ کو تکلیف ہوتی تھی، اللہ کے نبی کے پاس آتے صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو اللہ کی طرف بھیجتے تھے، اپنے پیچھے نہیں لگاتے تھے. آج تو یہ ہے نا کہ سرکار پہلے بیعت لیتے ہیں پھر اس کے بعد لوٹتے ہیں، یہ کیرو بیعت نہیں ہے، ڈائریکٹ اللہ سے، اللہم ربنا. ایک صحابی آ کے عرض کرتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مقروض ہوں، بہت ہی قرضہ چڑھ گیا ہے. یہ بلکہ یہاں جو تفسیر ہے اردو والی، اس میں وہ واقعہ ہے، سورہ آل عمران کی آیت، قول اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء. لوگ کہتے ہیں نا کہ یہ قرآن اس لیے نہیں آیا، آج کیوں بھرمار ہے ان کی، کیوں آستانوں پر ڈھیر چڑھ گیا لوگوں کا، اس میں اہل توحید کا دعویٰ کرنے والا بھی جا رہا ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کو جب کوئی تکلیف ہوتی ہے تو پھر ہمارے جیسے اس کو ٹرکا دیتے ہیں، پھر وہ اپنی بیٹیاں بہنیں مائیں لے لے کر آستانوں میں جاتے ہیں، اللہ کی قسم ہندوؤں کے پاس علاج کراتے ہیں اہل حدیث جا کر، کیونکہ ہم نہیں ان کو بتاتے، علاج موجود ہے قرآن و حدیث کے اندر، جو آتا ہے وہ پھر اپنی لوٹ ماری میں لگ جاتا ہے. میرے زیادہ تر شاگرد پیشہور بن چکے ہیں، آتے ہیں کام کرنے کے لیے آتے ہیں، چند دن بیٹھتے ہیں، اللہ کی قسم جا کر دکانیں کھول لیتے ہیں، صرف نام لگ جائے کہ یہ سلفی کا شاگرد ہے، کوئی اللہ کا خوف نہیں ہے. اور عوام الناس تڑپ رہی ہے، لوگ ہاسپٹل بھرے پڑے ہیں، ڈاکٹر پاگل ہو گئے ہیں، کوئی بیماری کا پتہ نہیں چل رہا، علاج موجود، گھر میں موجود. اللہ رب کائنات کہہ رہا ہے وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. کہتے ہیں نہیں جی، یہ دل کی بیماریاں جو ہوتی ہیں نا ہمیں، اس کا تو حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بچھو نے کاٹا آپ نے کیا پڑھا تھا؟ فزیکلی کاٹا تھا نا، آپ نے دعا کے طور پہ پانی اور نمک استعمال کیا، پھر اس پر فلک ناس پڑی، اللہ نے شفا دے دی. ایک صحابی جس کو دم کرتا ہے سورہ فاتحہ پڑھ کے، میرے بھائی اللہ پر یقین کر کے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کی باتوں کو یقین کر کے، ایک لفظ بھی اگر اس سے پڑھو گے اللہ شفا دے گا. یہ اللہ نے کہا ہے، اللہ نعوذ باللہ جھوٹے وعدے نہیں کرتا، یہ بیماری ہے تو شفا کا کہا ہے. یہ وہی لفظ شہد کے بارے میں بھی استعمال کیے ہیں، یہی قرآن کے بارے میں بھی استعمال کیے ہیں. یہ کیسے ممکن ہے کہ اللہ اور اس کا رسول کوئی کہے اور ہمیں شفا نہ ہو؟ پھر میں نے اپنا محاسبہ کرنا ہے کہ میں قرآن گھر میں پڑھ رہا ہوں، اثر کیوں نہیں ہے؟ میں ٹوائلٹ کی دعا پڑھ کے گیا ہوں، پھر بھی اثر نہیں ہو رہا، پھر بھی جن تنگ کر رہا ہے. پھر میں اپنا محاسبہ کروں، اپنے رزق کی طرف دیکھوں، اپنے معاملات کو دیکھوں، کہیں میں والدین کا نافرمان تو نہیں ہوں، کہیں میں کوئی ہمسائے کو تنگ تو نہیں کرتا، کہیں جیسے بھی آتا ہے آنے دو یہ تو نہیں ہے میرا. کیوں؟ ایک نوالہ حرام کا کھانے سے 40 دن کی عبادت قبول نہیں ہے. پھر حرام در حرام چگلی کرتے ہیں، غیبت کرتے ہیں. غیبت کے بارے میں کیا فرمایا؟ کہ جس نے غیبت کی اپنے بھائی کی، گویا کہ اس نے کیا کیا؟ اپنے مردے بھائی کا گوشت کھایا. یہ قرآن کہتا ہے. اب مردہ بھائی حلال ہے نا؟ حلال ہے حرام ہے؟ انسان، پھر وہ بھائی بھی، پھر وہ بھی مردہ، پھر جب وہ کھایا ہوگا پھر دعائیں نمازیں ہوں گی قبول، پھر قرآن میں اثر ہوگا، قرآن میں اثر موجود، لیکن میری زبان میں اثر نہیں ہے.
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک یہودیہ اس وقت جو وہ یہودیہ تھی شفا اس کا نام تھا، آ کے کہتی ہے یا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اجازت فرمائیں، ہم نا ایک ہمارا جدی دم ہے، جدی دم وہ ہم پھوڑے پھنسی کا دم کرتے ہیں، اگر آپ اجازت دیں تو میں مدینہ میں کر لیا کروں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کو مجھ پر پڑھو، ان کے پڑھ کے سناؤ اس میں کیا ہے. اس نے جب پڑھا تو آپ نے فرمایا کہ میری فلاں بیوی کو سکھا دو اس میں. یعنی کہ یہودیہ ہے لیکن وہ اللہ سے مدد مانگ رہی ہے. کیا کہہ رہی ہے؟ بسم اللہ تربتہ ارجنا بریکت بعدنا یشف اسکیمنا باذن ربنا. آج بھی الحمدللہ مٹی کا دم کرتے ہیں اللہ اس کو شفا دے دیتا ہے. مسئلہ یہ ہے، بات یقین اور گمان کی ہے. آیا کہ میرا اللہ پر گمان ہے؟ آیا کہ میں دل سے بھی دعا مانگتا ہوں کہ نہیں؟ اللہ فرماتے ہیں، اللہ فرماتے ہیں. یہ جو حدیث ہے نا کہ شبرات والے دن اللہ پہلے آسمان دنیا پر آتے ہیں، یہ جھوٹی حدیث ہے، من گھڑت حدیث ہے. صحیح حدیث ہے کہ اللہ روزانہ روزانہ آسمان دنیا پر آتے ہیں، پھر اعلان کرواتے ہیں ہے کوئی بیمار شفا لینے والا، ہے کوئی ذلیل عزت لینے والا، ہے کوئی بے اولاد اولاد لینے والا، ہے کہ نہیں؟ یہ بات غلط ہے، صحیح ہے. ہم راتوں کو جاگتے ہوئے گھروں میں ہمارے منڈوے فلمیں چلتی، گانے مہم الٹے سیدھی گفتگو، جب وہ مانگنے کا وقت ہے اس وقت اپنے رب کی طرف پیٹھ موڑ کر سوئے ہوتے ہیں. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھ لیتا ہے وہ اللہ کی امان میں آ جاتا ہے، جو نہیں پڑھتا رحمت کا فرشتہ جو اس کے لیے اللہ نے خاص کیا وہ جاتے ہوئے اس پر لعنت بھیج کے جاتا ہے، بلکہ جن شیطان اس کے کان میں پیشاب کر دیتا ہے. یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. اب وہ پیشاب ہے، یہ وہ بیماریاں جو ڈاکٹروں کو سمجھ نہیں آتی، پیسے لگ رہے ہیں جی، کیمو لگ رہی ہے جی، ہاں جی 22,000 کا ایک انجیکشن ہے. میں ایک بندے سرکاری بندے کا علاج کرتا تھا، اس کی بیٹی کہتی ہر ماہ 18 لاکھ روپے کا انجیکشن آتا ہے، 18 لاکھ روپے کا، اللہ اکبر. پھر بھی وہ گڈی چڑھ گئے. یہ کیسے ممکن ہے کہ بیماری ہو اور پھر شفا، علاج ہو اور پھر شفا نہ ہو؟ میرا بھائی اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے اور ہمیں باعمل بنا دے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کون سی ایسی بات ہے جو ہم سے پوشیدہ نعوذ باللہ رکھ کر گئے ہیں؟ آپ نے تو سب کچھ ہمیں بتا دیا، ہر چیز کا علاج موجود ہے قرآن و حدیث کے اندر، چاہے وہ کاروباری ہے، چاہے وہ جادو سے ہے، چاہے وہ نظر سے ہے. اب نظر کا ہم تین چیزوں کا علاج کرتے ہیں، اسیب کا جس کو بولنا کہ جن کا چمٹ جانا، ہم نظر کا علاج کرتے ہیں اور جادو کا علاج کرتے ہیں، شفا من جانب اللہ ہے. ان سب سے خطرناک ترین جو چیز ہے وہ ہے نظر، سب سے خطرناک چیز. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اگر کوئی چیز تقدیر پر بھاری ہوتی تو وہ نظر ہے. تقدیر پر جو بھاری ہوتی تو وہ کیا ہے؟ آپ نے فرمایا جوان اونٹ ہانڈیا میں پک جاتا ہے. ابھی شیخ صاحب نے فرمایا کہ میری امت کی کثیر تعداد قبروں میں چلی جاتی ہے. اب اسلام تمہیں سادگی کا درس دیتا ہے. ہمارے پاس بہت واقعات آتے ہیں، ابھی شادی ہوئی، 2 دن ہوئے شادی ہوئی ہے، بچے کو دورے پڑنے شروع ہو گئے. اب وہ ہمارے پاس آئے جی چاچی نے جادو کر دیا. ہاں جی، اب وہ لڑکی کہتی ہے میں نے نہیں رہنا، لڑکا کہتا ہے میں نے نہیں رکھنا. جب ہم نے دیکھا علاج شروع کیا تو پتہ چلا یہ تو نظر لگی ہوئی ہے اس کو. یعنی کہ جب 40,000 کا اس کو غرارہ پہنائیں گے، 10,000 روپیہ دے کر اس کو بیوٹی پارلر سے چبی اس کو سیدھا کروا کے جب لوگوں کے سامنے بٹھائیں گے تو کون اس کو دیکھے گا ماشاءاللہ کر کے؟ اس کو نظر لگتی ہے پھر تباہی مچتی ہے، پھر لڑائیاں خاندانوں میں ہوتی ہیں. پھر نے رشتہ مانگا تھا، ہم نے نہیں دیا تو اس نے جادو کروا دیا، پھر وہ بعد بخت لانتی بیٹھے ہوئے ہیں جھوٹے حساب کتاب کرنے والے. انہوں نے ایسے حساب کتاب باتوں میں پوچھ لیا یا شیطانی قوت سے کر لیا اپنا حساب، پھر اس کو بتا دیا تمہارے گھر میں صفیہ نامی ہے. کون ہے وہ؟ کہتے ہیں وہ تو میری پپھی ہے، اس نے کیا ہے. چلو جاؤ پپھی کا گلا کاٹو. ایک بیماری، جھگڑا، خاندان میں عداوت، یہ کس کا کام ہے؟ شیاطین کا.
میرے بھائی بہترین علاج پہلا, جب بھی کوئی مصیبت, حضرت علی رضی اللہ عنہ سے کسی نے پوچھا کہ یہ جو بیماری آتی ہے, یہ کوئی تکلیفیں جو آتی ہیں, ہمیں کیسے پتہ چلے یہ پکڑ ہے یا آزمائش ہے؟ بڑا زبردست انہوں نے جواب فرمایا, فرمانے لگے جو بیماری تکلیف تجھے اللہ کے قریب کر دے یہ آزمائش ہے, جو دور کر دے وہ پکڑ ہے. اب اللہ نے فرمایا واستعین بالصبر والصلاۃ, اے ایمان والو مجھ سے مدد چاہتے ہو, مجھ اللہ سے مدد چاہتے ہو تو کیا کرو گے؟ پیروں کے پاس جاؤ, قبروں میں جاؤ, زندوں کے چرنوں میں بیٹھو. واستعین بالصبر والصلاۃ, اللہ کی قسم جتنی جلدی رب مانتا ہے ماں بھی نہیں مانتی. مناؤ اپنے رب کو, وہی بیمار کرتا ہے وہی شفا دے گا, وہی شر پیدا کرتا ہے اسی شر سے وہی بچائے گا. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق, یہ آزمائش ہمارے لیے اسی نے پیدا کی ہے, پھر اسی کو کہنا ہے ہم نے. وہ کتنا دور ہے تم سے, اتنے تو تم بھی اپنے قریب نہیں ہو جتنا میرا رب ہے تمہارے قریب. نحنو اقرب الیہ من حبل الورید, وہ تو تمہاری رگِ حیات کے قریب ہے. تم ایک بار کہو یا رب, وہ دس بار کہتا ہے یا عبدی. اس رب کی بات کر رہا ہوں جو ساری کائنات کی مخلوق بے یک وقت اس کو پکارے وہ سب کی پکار سنتا ہے اور اس کو عطا کرتا ہے. وہ رات کا اندھیرا کالا, یہ پہاڑی کے اوپر پتھر کے اوپر چونٹی رینگ تھی, وہ اس کے قدموں کو بھی سنتا ہے وہ رب تیرا. تم اس کو چھوڑ کے نانگے بابے آستانوں پہ جاتے ہو, کہتے ہو یہ کرنی والے نے مجھے کر کے دیا, نعوذ باللہ من ذالک. اس رب کو چھوڑ کر جب تم غیروں کے پاس جاؤ گے تو وہ پھر تمہیں انہی کے سپرد کر دے گا. پھر تم جاؤ, چاہے گھروں میں جاؤ تو, چاہے درختوں پہ چڑھو, چاہے پہاڑوں میں جاؤ, ایک اللہ کا لڑ پکڑ لو اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو اپنا لو, چھوڑ دو سارے طریقے. انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالی تمہاری جسمانی بیماریوں سے بھی شفا دے گا, روحانی اندر کی جو بیماریاں اس کی بھی, ظاہری اور باطنی ہر بیماری سے تمہیں شفا دے گا. دوا بھی اور دوا بھی اللہ ہی نے پیدا کی ہیں, ساری جڑی بوٹیاں بھی اللہ نے, ڈاکٹر اور سارے حکیم بھی بنائے ہیں. پھر اللہ تمہارے لیے راستہ نکالے گا, تمہارے گھر میں ہی نمک نکلے گا, تمہارے گھر میں ہی لہسن نکلے گا, اجوائن نکلے گی, وہی پڑیا کھاؤ گے. اللہ تمہاری وہ بیماری جس کے پیچھے تم سالوں سے گھوم رہے تھے دنیا میں, کبھی کوئی امریکہ جا رہا تھا, وہی دو نسخے اللہ دے گا گھر میں, وہی کوٹ کے کھا لو گے اللہ شفا دے دے گا. اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں سمجھ عطا فرمائے. اب میرا بھائی, اگر کوئی میرا بھائی سوال کرنا چاہے تو وہ کرے, کیونکہ لمبا میں وہ کروں گا تو بولتا جاؤں گا. اب کئی دلوں میں ہوگی میرے کوئی بات میرے بھائیوں کی, تو وہ کوئی سوال کرنا چاہے تو کر لیں, اگر میں جواب دے سکا تو دوں گا انشاءاللہ. جی بھائی, بھائی ایسا ہے کہ جو سوال ہو نا قریب آ جائے, یہاں تو کوئی ایسا سسٹم کر لیں کہ سوال لازمی ہونے چاہیے. کیا کرتا رہتا ہے؟ عجب عجب حرکتیں کرتا. اچھا پہلے ٹھیک تھا وہ؟ پڑھائی میں کیسا تھا؟ سوتا ہے, نیند آتی اس کو؟ اللہ اسے شفا دے. تو علاج نہیں کروایا آپ نے؟ اچھا ڈاکٹر تو گولیاں دیتے ہوں گے نا نشے وغیرہ کی. والدہ حیات ہیں؟ اب میرے بھائی یہ طریقہ سن لیں آپ, علماء حضرات بیٹھے ہوئے ہیں, بعد میں تحقیق کر لینا کہ کوئی بھی اس قسم کی اچانک معاملہ شروع ہو جائے گھر میں, کہ بھائی خود بیٹی بیوی بی کسی جگہ سے آئے ہیں, یا سکول میں عموماً ایسا ہوتا ہے کہ جو بچے بہت زیادہ لائق ہوتے ہیں تو آتے ایک وقت آتا ہے کہ وہ بالکل ہی پڑھائی سے بھاگتے ہیں, ایسا ہوتا ہے نا, جب کتاب پڑھنے لگتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے ایک دم سر پکڑا جاتا ہے. ٹھیک ہے, اب اس کو زیادہ تر لوگ لے لیتے ہیں کہ کسی نے جادو کر دیا.
ایسے کیسز میں 100 میں سے 5 ہوتے ہیں جن پر جادو ہوتا ہے. کتنے پرسنٹ؟ باقی تقریباً 95% 95% لوگوں کو نظر لگتی ہے. ٹھیک ہے. اب نظر اپنے کی بھی لگ سکتی ہے, غیر کی بھی لگ سکتی ہے, حاسد کی تو لگتی لگتی ہے. اس کا علاج کیسے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے اندر ایک صحابی تھے سہل رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ نہا رہے تھے, اچانک وہ تڑپنا شروع ہو گئے اور پانی میں گر گئے. ان کے بیٹے بھاگے گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, یہ ماجرا سنایا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تیری دانستہ میں کون کوئی آیا تھا تمہارے باپ کے پاس اس وقت؟ اس نے عرض کی, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت عامر بن ربیع آئے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عامر رضی اللہ عنہ کو اپنے پاس بلوایا, پھر آپ نے اس کو ڈانٹا, غصے ہوئے. آپ نے فرمایا, کیوں اپنے بھائی کو ہلاک کرتے ہو؟ بات غور سے سننا, کتنے اپنے بھائی, کیوں اپنے بھائی کو ہلاک کرتے ہو؟ کیوں اس کے اس پہ جو اچھی چیز لگتی ہے اس پر اللہ کا نام نہیں لیتے ہو؟ برکت کی دعا کیوں نہیں دیتے ہو؟ اس نے جو لفظ بولے یہ تھے کہ کیا اس کا جسم ہے جیسے پردے میں چھپی دو شیزہ کا ہوتا ہے. یہ لفظ کہنے تھے تو وہ تڑپنا شروع ہو گئے. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو حکم دیا, وہ طریقہ میں بتا دیتا ہوں, تحقیق کر لیجئے گا, بہت کم لوگ کرتے ہیں. اب یہ تو ایک دو بندوں کا معاملہ تھا, ٹھیک ہے. علاج بتا دیتا ہوں, کسی بھی علاج میں, کسی بھی بیماری میں اگر اس طرح کی اچانک ہو تو جو بھی اگر اس کو کرے گا اللہ اس کو شفا دے گا. آزما کر, اللہ نہ اللہ کسی کو ایسی ادمائش میں ڈالے ہی نہ, اگر ہو تو آزما کر. پہلے کیا کرنا ہے؟ وضو کرنا ہے, وضو, ٹھیک ہے. اب ویسے تو حکم تو یہی ہے نا کہ اگر جس منظر کو پتہ چلے کہ میری نظر اس کو لگی ہے وہ خود بخود اس کو پانی دے دے. آج کے دور میں اگر میں جا کر کہوں بھائی جی مجھے آپ کی نظر لگی, آپ مجھے پانی دیں, تو آپ میرا متھا توڑ دیں گے, ہے نا؟ ایک یہ بھی صورت حال ہے نا. اب وضو کرے وہ, یعنی کہ بیمار نہیں وضو کرے گا, اس کے گھر کا کوئی بندہ بشرطے کہ وہ نمازی ہو, پاک ہو, استنجا وغیرہ کرتا ہو, وہ پورا وضو کرے گا. وضو کرے گا لیکن بغلیں بھی دھوئے گا, بغلوں کا پانی بھی ایک برتن میں اکٹھا کرے گا. پھر حدیث میں آتا ہے کہ اپنے تہمت کے نیچے والا حصہ اس کو بھی دھوئے گا, وہ بھی پانی جمع کر کے اس مریض کے اوپر ڈالو گے, اللہ کے فضل سے وہ ٹھیک ہو جائے گا. اب سوال تو یہ پیدا ہو گیا, وہ تو سمجھ آ گئی کہ عامر رضی اللہ عنہ کی نظر لگی تھی حضرت سہل کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. اب ہمیں کیسے پتہ چلے کہ ہمیں کسی کی نظر لگی ہے؟ کوئی بھی نیک بندہ گھر کا اس صورتحال میں اپنے بندے پر اس طرح کا پانی ڈالے گا تو اللہ کے فضل سے اللہ اس کو شفا دے گا. گارنٹی ہے, گارنٹی انشاءاللہ. تحقیق کر لیں پہلے حدیث میں یہ بات ہے تو پھر یہ عمل کریں. ایک دن کر لیں, دو دن کر لیں, تین دن کر لیں. میں نے تو اپنی زندگی میں دیکھا ہے ایک بار کرنے سے ہو جاتا ہے ٹھیک بندہ. کچھ نہیں پڑھنا, وضو کرنا ہے, جھوٹا پانی دے دیں اس کے بعد وضو کا سارا پانی, صحیح وضو کرنا ہے, صحیح وضو کرنا ہے, انشاءاللہ اللہ اسے شفا دے. اس کو میں نے اسیب پر بھی آزمایا, اس کو میں نے جادو پر بھی آزمایا تو اللہ نے اسے شفا دی, الحمدللہ. میرے پاس سوال ہے, یہ ایسا کوئی جس بھائی نے سوال پوچھا نا, ان کی امی یا ان کے ابو یا آپ, اگر آپ پانچ وقت نماز پڑھتے ہیں اللہ کے فضل سے یہ تین دن کر لیں, یہ پانی دے دیں ان کو, ٹھیک ہے, تو اللہ اسے شفا دے دے گا انشاءاللہ تعالی. یہ بھائی نے لکھا ہے کہ جادو اور اسیب کے علاج کے سلسلے میں کوئی کتاب تو, بہت ساری کتابیں ہیں میرے بھائی, الحمدللہ ہمارے یہ اپنا دارالاسلام میں بھی ہیں کئی کتابیں, آپ کس کس کا نام لوں. تو اس میں بہترین میں آپ کو بتاؤں, حسن المسلم ایک دعا ہے, دعاؤں کی کتاب ہے, اس کو آپ اپنے گھروں میں رکھیں, اپنے بچوں کو دعا یاد کرائیں, کسی چیز کی ضرورت ہی نہیں ہے ہمیں. حسن یہ تو قلعہ ہی ہے, اب قلعہ آپ کی پاکٹ میں آ گیا, اور مسلمانوں کا قلعہ,
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے صبح 3 بار فجر کے بعد بسم اللہ الذی لا یضر پڑھا یہ پوری دعا, زمین و آسمان میں کوئی چیز اس کو نقصان نہیں پہنچا سکتی. یہ گارنٹی کس کی ہے؟ لیکن ٹائم مقرر ہے, فجر سے لے کر مغرب تک اور مغرب سے لے کر فجر تک. یہ نہیں کہ لکھ کے گلے میں ڈال دو کہ چلے جی اب تبیز ہم کھولتے ہیں نا, تو بعض جو ہمارے بھائی ہیں نا جو کچھ سلفی حضرات بھی دیتے ہیں نا تبیز, تو وہ یہ دعائیں اس طرح کی دعائیں لکھ کے نا وہ دے دیتے ہیں کہ نہیں جی ہم نے تو کوئی شرک تو نہیں لکھا نا, دعائیں دی ہیں. اچھا میرے بھائی نے سوال کیا ہے کہ نظر و جادو اور اسیب کی نشانیاں کیا ہیں اور ان میں ایک آدمی کیسے فرق کر سکتا ہے ان کی نشانیاں کا. واہ جی واہ میرے بھائی, یہ تو ابھی تک میرے پاس 15-15 20-20 سال ہو گئے ہیں بعض بندوں کو کام کرتے ہوئے, یہ تو تجربے سے پتہ چلتا ہے. کچھ سوالات ہوتے ہیں مریض کے, کچھ اس کے اعضاء کو چیک کیا جاتا ہے, اس کے ناخنوں کو, اس کی آنکھوں کو, اس کی رنگت کو, پھر اس سے پتہ چلتا ہے. یہ ایک تینوں چیزیں غیب سے ہوتی ہیں. بعض وقت ہم مریض کو دیکھتے ہیں کہ یہ جادو کا مریض ہے, بعد میں جب تھوڑا سا کام کرنے سے پتہ چلتا ہے کہ یہ تو نظر اس کو لگی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, ڈیفینیٹلی ہمیں اس سے کوئی کہے. ہاں کچھ جادو کے مریض ایسے ہوتے ہیں کہ جو مجلس میں بیٹھے ہوں اندازہ ہو جاتا ہے کہ اس پر جادو ہوا ہوا ہے. جادو جس پر جادو ہوتا ہے اس پاس سے کوئی بدبو بھی آتی ہے, وہ معالج جی اس کو دوسرے کو نہیں سمجھ آتی, معالج کو اس کی سمجھ آ جاتی ہے. جس جگہ جادو ہوتا ہے, جس گھر میں, جس دکان میں, وہاں محسوس ہو جاتا ہے. یہ احساسات ہیں, تجربے سے پتہ چلتے ہیں, اس طرح سمجھانے سے نہیں ہوتا. بعد بیچارے پوری پوری زندگی لگا لیتے, کچھ بھی نہیں ان کو آتا. سوال یہ ہے کہ سلفی صاحب میرے پاؤں اوپر سے بہت جلتے ہیں, ہر طرح کا ٹیسٹ کرایا مگر سب کلیئر آئے, پتہ نہیں کیا معاملہ ہے. دوسرے یہ کہ میرے سانس کا بھی مسئلہ ہے, میں لیٹ کے اذکار وغیرہ نہیں کر سکتی, اس کے لیے بھی ٹیسٹ وغیرہ کروائے ہیں لیکن سب کلیئر آئے. اچھا یہ دو چیزوں سے ہوتی ہے یہ چیز, ایک تو یہ اسیبی بیماری ہے یہ والی جو ہے نا, اس کو ہم اسیبی بیماری کہتے ہیں. اس کا علاج یہ ہے کہ جب بستر پہ جانا ہے تو اپنے آپ کو جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آپ کو دم کیا کرتے تھے, اسی طرح اخلاص فلق ناس پڑھ کے اپنے ہاتھوں کو تھو تھو کر کے پھر اس کے بعد پورے جسم پر اپنے کو پھیرنا ہے, اس طرح 3 بار کرنا ہے. یعنی کہ آیت الکرسی 1 بار, بکرا کی آخری آیات 1 بار, یہ جو دعا ہے یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ بتا رہا ہوں, کوئی مشکل نہیں ہے. اچھا وہ ہماری جو بہن ہے وہ صبح یا مغرب کے بعد نیم گرم پانی میں نمک ڈالے, اس میں اپنے پانی پاؤں ڈبو کے 7 بار پڑھے اللہم اجرنی من النار, اللہم اجرنی من النار, پھر پاؤں پر دم کرے, ہاتھ پھیرے تو انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گی اللہ کے حکم سے. نظر کے علاج کے بارے میں جو آپ نے بتایا اس کی حدیث کہاں مل سکتی ہے؟ اگر حدیث مل جائے تو پورا عمل کرنے میں آسانی ہو. ہاں یہ متعمہ مالک کے اندر موجود ہے, میری اس میں موبائل میں بھی تھی, میں لوگوں کو سینڈ کرتا تھا, وہ کافی میں نے ڈھونڈا ہے, مجھے ملی نہیں ہے یا میرا خیال ڈیلیٹ ہو گئی ہے. متعمہ مالک کے اندر بڑی وضاحت کے ساتھ, بڑی تفصیل کے ساتھ لکھی ہوئی ہے. متعمہ مالک مشہور کتاب ہے, اس کے اندر ہے. کسی پر جن کا اثر ہو تو سب سے پہلے ہم کیا کریں؟ سب سے پہلے ہم اللہ سے ڈریں, جن سے نہ ڈریں. سب سے پہلے جن کیا کرتا ہے, پہلے ڈراتا ہے. جو اس شیطان خبیث سے ڈر جاتا ہے وہ پھر ہیوی ہو جاتا ہے. اللہ اکبر اس کے سامنے آپ پڑھیں, کچھ نہیں آتا نا, اللہ اکبر پڑھیں, اس سے گفتگو نہ کریں. گھر میں عموماً ہوتا ہے نا کہ دورہ پڑ گیا, وہ پھر آوازیں لگاتا ہے, وہ گھبراہٹتا ہے, تو لوگ ڈر جاتے ہیں, دوسرے بھی بیمار ہو جاتے ہیں. جن سے ڈرنا نہیں ہے, یقین جانے اللہ اکبر پڑھنے سے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ صحابی نا فرمایا یا رسول اللہ علیہ وسلم میں آ رہا تھا تو میں نے
देखा तो सूखे पत्तों पर जैसे कोई चल रहा है। तो मैंने घबरा कर देखा तो कोई भी नहीं था, तो मुझे बड़ा खौफ आया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे फरमाया कि तू अल्लाह हू अकबर कहता तुझे फिर खौफ ना आता। अल्लाह बड़ा है ना। वैसे भी किसी जगह उतरो तो आउज बे कलिमात इल्लाह तामात मिन शर्र मा खलका, कहीं किसी के घर में मेहमान भी जाओ तो ये पढ़ लो, ठीक है। एक दुआ है हज़रत खालिद बिन वलीद को अल्लाह के नबी ने बताई थी, उनको खौफ की तकलीफ हो गई थी। आउज़ बिकलिमात इल्लाह तामात मिन गज़बी व इकाबी व शर्र इबादी व मिन हमज़ाति शैतानि मिन यहज़ून, ये पढ़ो अगर नहीं आती। सबसे पहले तो मुसीबत यह है कि हमें आता भी कुछ नहीं ना। अब घर में जिन आ जाए तो हम घर ही छोड़ के भाग जाते हैं। हमारे पास मरीज छोड़ के भाग जाते हैं उनके लाहकीन, यानी कि जब वो पहली बार हमारे पास सामने आता है तो जब हम इलाज शुरू करते हैं तो वो चीज़ हाजिर होती है ना, तो उनके घर वाले छोड़ के भाग जाते हैं। सबसे पहले डरना नहीं है, अगर वो आ गया तो उससे कोई गुफ्तगू नहीं करनी, कुरान पढ़ना शुरू कर दो, अजान देनी शुरू कर दो उसके सीधे कान में। रसूलुल्लाह सल्लम फरमाया जब मौज़न अजान देता है तो उसकी हवा खारिज होती है, ये भागता है खौफ से। शर्त यह है कि डरो नहीं। जितना मर्जी जिन कहे कि मैं फलां हूं, फलां इलाके का सरदार हूं, हमारे यहां तो इतने बड़े जिन नहीं है इतना, क्योंकि यहां शिरक नहीं है, मज़ारात नहीं है। पाकिस्तान इंडिया में तो भरा पड़ा शिरक, एक खबीस को पकड़ते हैं उसके 10 मज़ारों से उसके साथ ही आ जाते हैं उसको बचाने के लिए। ये जिन्नात की बात कर रहा हूं। तो कोई कुछ कहता कोई किसान कहता, कुछ भी नहीं कर सकते इंशाल्लाह, जाओ जो करना करके दिखाओ, वो फिर कुछ नहीं कर सकते अल्लाह के फजल। डरो नहीं, कुरान पढ़ना शुरू कर दो, फिर कोई मिल जाए कोई अच्छा माल है तो उससे इलाज करवा दो, वरना सजदे में पढ़ के रो के दुआएं मांगो और फिर उसका इलाज खुद ही कुरान से करो, अल्लाह उसे शिफा देगा इंशाल्लाह ताला। कहते हैं कि मेरा इसमें भी है सेंटर में। मेरा एक आदमी से सामना हुआ, वो बड़ी बुरी हालत में था, उछल रहा था, नाच रहा था, अपने जिस्म से अजीबोगरीब हरकत कर रहा था। उस वक्त हमने कुरान पढ़ा मगर उस पर कोई असर नहीं हो रहा था। जब हमने सूरतुल फलक पढ़ना शुरू किया तो वो लेट कर तड़पने लगा और चीखें मारने लगा। सवाल ये है कि सिर्फ सूरतुल फलक से ही असर क्यों हुआ, पहले कुरान पढ़ा जो उससे असर क्यों नहीं हुआ? अच्छा, जैसे हमारे इंसानों में कोई कमज़ोर कोई ताकत वाले होते हैं ना, इसी तरह जिन्नात में भी होते हैं। अब कुछ केस हमारे लटक जाते हैं जो कि महीनों चलते हैं, तो उसमें हमें समझ नहीं आती कि इस जिन पर कौन सी आयत असर करेगी। ये मैं आपको वो सबक दे रहा हूँ जो मैं अपने शागिर्दों को देता हूँ, आप सारे मालज बन जाएंगे, ये मैं सही कह रहा हूँ आपको। हाँ, ये नहीं करता मैं दिल में छुपा कर तो ले जाऊँ, ये अल्लाह मेरे लिए सदका जारिया बना दे, अल्लाह ताला कबूल कर ले। ये जिन्नात की किस्में हैं मेरे भाई, इनमें कोई कुव्वत वाला भी होता है जैसे हमारे में है, कोई ताकत वाला कोई कमज़ोर। कुछ तो ऐसे होते हैं कि सिर्फ अल्लाह अकबर पढ़ो तो वो भाग जाते हैं, कुछ ऐसे हैं कि कुरान पढ़ते जाओ वो हंस से जाते हैं। ऐसे जिन खुद जादूगर होते हैं या इंसान जादूगर उसको सपोर्ट कर रहा होता है, फिर उसमें हमें असेस करना होता है कि इसको कौन सी आयत दें, नहीं पता चलता फिर हम उसको पढ़ाई देते हैं। हम तुक्के नहीं मारते कि इसके लिए ये करना है तो इसके लिए ये करना है, वो अल्लाह ही रहनुमाई करता है। फिर वो जब मरीज कहता है जी मेरे से ये सूरतें ये आयत नहीं पढ़ी जाती, फिर वही आयत उसका इलाज होता है, क्योंकि उसको उस जिन को जिस आयत से शौक होगा। अरबी सारे जिन नहीं समझते ना, पंजाबी सारे जिन नहीं समझते, जिस तरह इंसानों का मामला है इसी तरह जिन्नों का है। अगर कोई अंग्रेजी बोलने वाला है तो उसको अंग्रेजी में हम बात करनी पड़ेगी हमें, लेकिन कुरान में इतनी कुव्वत हमने देखी है कि अल्लाह की कसम अजाब की आयतें जिस जिन पर भी पड़ी हैं ना, जो अजाब वाली आयतें जिसमें अल्लाह के अजाब की आयतें, वो इतना तड़पना शुरू हो जाता है। आप ढूंढें कि कौन कौन सी कोई अजाब वाली आयतें। आयतुल कुर्सी इसको बड़ी तकलीफ देती है, जिन अगर पढ़ाई से हंसे समझो इसको तकलीफ हो रही है।
وہ تمہیں ڈسکرج کرتا ہے، وہ تمہارا اس پہ یقین ختم کرتا ہے کہ نہیں دیکھو مجھے قرآن سے کچھ نہیں ہو رہا، تم پڑھتے جاؤ ان شاء اللہ تعالیٰ اس کو جب شیطان ہنستا ہے تو سمجھو اس کا بیڑا غرق ہو رہا ہے، جب وہ روتا ہے وہ تمہارے ساتھ مذاق کر رہا ہے، وہ مالج کو چکر دے رہا ہے، پنجابی میں کہتے ہیں پھدو بنا رہا ہے مالج، پھر ایسے ایسے دیکھتا ہے گھر والوں کو، دیکھا میرے کو ڈریا کہ نہیں ڈریا، حالانکہ وہ اس کو چکر دے رہا ہے، کیونکہ یہ شیطان ہے، شیطان کو اللہ نے قوت دی ہوئی ہے، تو اللہ تبارک تعالیٰ فہم دے، جب آدمی دو نفل پڑھ کے اللہ سے مدد مانگتا ہے نا، دو نفل پڑھ کے، یہ ہے طریقہ اللہ سے مدد مانگنے کا، پھر اس کے بعد اللہ خود بخود تمہارے ذہن میں ڈالے گا اس سے، ایک دفعہ چھوٹی سی میں بات، مجھے تو حکم ہوا ہے کہ بس زیادہ علاج کا بتانا ہے، یہ بھی علاج کے متعلق ہے، ایک جن پر میں اتنی پڑھائی کرتا تھا، نیا نیا اس لائن میں تھا، میں 11-11 گھنٹے اس پر پڑھا، تو وہ ہنستا تھا، ایک دن تھکا ہوا تھا میں، تو میں نے اس کو نا ہیڈ فون لگا کر نا، قاری جبرائیل کی وہ قنوت نازلہ تھی نا، وہ قنوت جو رمضان میں دعا پڑھتے ہیں، وہ میں نے ہیڈ فون کے ساتھ اس کو لگا دی، کیونکہ تھکا ہوا تھا، میں نے بولا یار تھوڑا سا سانس آ جائے، اب اس میں بھی وہ مذاق اڑا رہا ہے، اب اس مریض کو باندھا ہوا ہے، باندھا بھی کس طرح، اس کے گھر کے 14 افراد ہیں، 14 افراد عورت مرد، اس کو پکڑا ہوا ہے، باندھا ہوا ہے، ہم نے گاڑی وہ جہاز کی بیلٹ نہیں ہوتی، ایمرجنسی میں وہ رکھی ہوئی تھی نا کہ ایک دم باندھ دے تاکہ یہ ہمیں نہ مارے پیٹے، تو اس سے اب وہ ہیڈ فون بھی لگایا تو وہ اس ہمارا مذاق اڑا رہا ہے، واللہ العظیم جب آئی نا یہ بات، یہ حدیث کی دعا ہے نا، اللہ کے نبی نے فرمایا اللہم آجرنی من النار، اللہم آجرنی من النار، ہے نا، اب انہوں نے اس دعا کے اندر اس کی تکرار شروع کر دی، اللہم آجرنا من النار، وہ زیادہ نہ تعداد میں وہ اس کی تکرار شروع کر دی، اب قرآن کہاں اور کہاں، یہ چند لفظ ہے نا، معنی کیا بنتا ہے، اللہ کیا کہتے ہیں، ہم نے ترجمہ کیا ہوا ہے اس دعا کا کہ اللہ ہمیں آخرت کی آگ سے بچا، جبکہ اس کا یہ ترجمہ بنتا ہی نہیں، آگ کے عذاب سے بچا، اور جن آگ سے بھی ہیں، جن کس سے بنے، آگ سے بنے ہیں نا، جنوں سے بھی اللہ بچاتا ہے جو اس کو صبح شام 7 بار پڑھ لیتا ہے نا، جب یہ تکرار شروع ہوئی نا تو یقین جانے مجھے نہیں پتا، میں آج تک سوچتا ہوں کہ وہ اس کی بیلٹیں کیسے کھلی، اس نے سارے بندوں کو کیا ہے پھینک، ہیڈ فون لگا ہوا تھا اس نے ایسے چھنڈا دیا، اور لڑکی تھی کہ وہ اتنی کمزور، جہاں میرا خیال شاید ہی کوئی بندہ کمزور ہو، صرف اس پر اللہم آجرنی من النار پر اس کو تکلیف شروع ہو گئی، اب قرآن ہم نے کتنے گھنٹے، میں نے 11-11 گھنٹے پڑھا اس پر، وہ ہنستا تھا، لیکن اس لفظ پر، یہ اللہ رہنمائی کر دیتا ہے کس کو کس پر، اب عموماً جن لوگوں کی گھر میں میاں بیوی کی لڑائی ہوتی ہے، ہوتی ہے نا، ہر گھر میں تقریباً یہی مسائل ہیں، وہ سورہ یاسین میں ایک آیت ہے جس میں وہ شیخ میاں بیوی کا ہے نا، میرے ذہن میں نہیں آ رہی، تو یا وہ آیت کی تکرار کریں، یا سورہ تو بقرہ کی جو شیخ نے ذکر فرمایا جس کی تلاوت انہوں نے کی تھی، وَتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ وَمَا كَفَرُوا، اس کی گھر میں تلاوت شروع کی جائے تو اللہ کے فضل سے اللہ پاک شفا دے دے گا، بات بڑھے گی جب وہ پڑھے گا نا، ہم تو اس کو اپنے تجربے سے بتا دیتے ہیں مریض کو کہ اس کو ہر نماز کے بعد 3 بار پڑھ لو، اور پھر قرآن پڑھنے کا طریقہ ہے، اس کو ہم ہونٹوں میں پڑھتے ہیں، تو اس کو ہونٹوں میں مخرج کر کے پڑھو، یعنی اخراج ہونا چاہیے، یہ پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ اس میں برکت ڈالے گا، جی شاید خوفناک خواب آتے ہیں اور پھر آنکھ کھل جاتی ہے، دوبارہ نیند نہیں آتی، اس کا جواب ایک تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں ہیں کہ برا خواب دیکھو تو اس کو کیا کرو، اچھا خواب اللہ کی طرف سے، برا خواب شیطان کی طرف سے ہے، اور عموماً ہمیں یہی بتایا گیا کہ برا خواب ہو تو اس کو نا 3 بار اپنا پہلے اعوذ باللہ پڑھو، پھر اس کے بعد تھو تھو کر دو، یہ بالکل الٹ ہوتا ہے حدیث کا نا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پہلے الٹے کندھے پر 3 بار تھو تھو کرو، پھر اس کے بعد پڑھو اعوذ باللہ من شر شیطان و شرہا،
جب اس کو پڑھ لو گے تو اس کے خواب کا اثر ختم ہو جائے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا برے خواب کو زائل کر لو, اس کا اثر 40 سال سے زیادہ معلق رہتا ہے, 40 سال سے زیادہ. جب ہم اس کو زائل کریں گے تو اس کا اثر بھی اللہ کے حکم سے زائل ہو جائے گا, اور پھر اس کی یہ جو جس بندے کو یہ تکلیف ہے اللہ اس کی وہ بھی دور کر دے گا انشاءاللہ تعالی. کوئی خاتون پوچھتی ہیں کہ مجھے کچھ سالوں سے ماہواری ٹھیک سے نہیں آ رہی, سارے علاج کروا لیے, ابھی شادی بھی نہیں ہوئی, بال گرنا شروع ہو گئے ہیں بہت زیادہ, اور کسی کام میں دل نہیں لگتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس عورت کا حیض نہ رکے تو وہ استحاضہ میں آ جاتی ہے, وہ اپنے ایام پورے کر کے نماز شروع کرے, نماز پڑھے, روزے رکھے, یہ سارا. کیوں؟ اس کو یہ بیماری ہے. کس کی وجہ سے؟ شیطان نے اس کی آنت میں ٹھوکر مار دی ہے, یعنی کہ اس کے رحم میں شیطان نے, جن نے ٹھوکر ماری ہے, جس کی وجہ سے یہ خون جاری ہو رہا ہے, اس کا بند نہیں ہو رہا. اب یہ بات تو یہ ہو جائے گی لمبی, بہت ساری یہ تکلیفیں ہیں. اس کا علاج یہ ہے کہ وہ بچی صبح شام کے اذکار کرے اور بیری کے پتوں سے نہائے, جب بھی نہانا ہے بیری کے پتوں سے غسل کرے, ان کو بائل کرے, دوسرے پانی سے نہانے کے بعد اس پانی کو اپنے اوپر ڈال کر پورے جسم سے, جسم کے ساتھ مس کرے اس پانی کو, تولیے سے پونچھنا نہیں ہے بالوں تک کو, ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد ہر نماز کے بعد جو اذکار ہیں نماز کے بعد کے, جیسے آیت الکرسی ہے, اخلاص فلک ناس ہے, اس کے ساتھ سورہ شمس شامل کر لے تو اللہ اس کو شفا دے گا انشاءاللہ العزیز. کہتے ہیں کہ میرے ایک عزیز دوست ہیں, ان کے پہلے ایک لڑکی ہے اور ابھی کافی سال ہو گئے انہیں کوئی اولاد نہیں ہو رہی, کئی مرتبہ علاج معالجہ کرایا لیکن کوئی فائدہ نہیں ہوا, کیا اس میں کوئی جادو سحر وغیرہ کا اثر ہو سکتا ہے؟ میرے بھائی بہت سارے معاملات ہوتے ہیں اس میں, یہ تو مریض کو دیکھا جاتا ہے, جانچا جاتا ہے, پھر اسے پتہ چلتا ہے. بعض لوگ کہتے ہیں جی جادو سے کوکھ بند کر دی ہے, بعض ویسے ہی شیطانی اثر ہو جاتا ہے, بعض کو اٹھڑا ہو جاتا ہے. ان کے اٹھڑا کی بیماری ایک تو ماروسی ہوتی ہے, ایک ہے کہ کوئی خبیث کسی سے جا کر یہ علاج کرواتا ہے تو اس کو بولتا ہے کہ تم اس کے ساتھ اپنے بال لگا دینا, یا کوئی پانی اس کا جھوٹا لے آؤ, یا یہ ہے کچھ اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں. ان ساری چیزوں کا, یہ تو اب سوال آ رہے میں جواب دے رہا ہوں, اس میں کئی وجوہات ہوتی ہیں. اس کے لیے تو ہے کہ دونوں میاں بیوی کو اللہ سے دعا مانگنی چاہیے, ٹھیک ہے, کسی روحانی جو معالج ہے اس سے علاج کروا کر دیکھیں, طویل گھنٹوں والا نہیں ہوگا. اگر اس کو خواب میں چھوٹا بچہ خواب میں آتا ہے, یا وہ خواب میں اپنے آپ کو فیڈ کرواتے دیکھتی ہے, تو سمجھیں اس کو اسیبی بیماری ہو گئی ہے, اس اسیب کی وجہ سے اس کو دوبارہ حمل نہیں ہو رہا, تو وہ اس یہ کرے گی انشاءاللہ تو اللہ اس کو شفا دے دے گا. ایک خاتون نے لکھا ہے کہ میں خواب میں پانی بہت دیکھتی ہوں, کبھی ڈوب رہی ہوں, کبھی بیٹھی ہوں, اور سمندر سے پانی تیز آ گیا ہے, آخر یہ کیا ماجرا ہے؟ اس کی تعبیر بتاؤں بیماری بتاؤں؟ مسئلہ تو یہ ہے نا کہ لوگ ہمیں کہتے ہیں تعبیر بتاؤ, اس کا علاج ہی بتاؤں گا بہتر ہے, علاج کہ یہ اچھا خواب نہیں ہے اس کے لیے نا, پانی کا اس طرح دیکھنا, اس کے پیچھے آنا, یہ بہت بہت, اس کی اگر میں تعبیر دوں گا تو یہ اس کے لیے اچھا نہیں ہوگا, کیونکہ معالج کے ذمہ ہے کہ وہ تعبیر کو بہت سوچ سمجھ کے دے. اگر نہیں دیتا, اگر اس میں کوئی بات ایسی ہے کہ اس کو اتناب کر, وہ اس سے اس کو روکے کہ یہ کام اگر تمہارے میں یہ غلطی ہے تو نہ کرو. ایک تو یہ ہماری جو بہن ہے, یہ نہ ذرا گفتگو میں احتیاط کیا کریں, اپنی گفتگو میں بہت احتیاط کریں. دوسرا, اس خواب کو زائل کر لیں, جیسے جب بھی خواب دیکھے, جب بھی اس کی جاگ کھلے تو 3 بار الٹے کندھے پر 3 بار تھو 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 کر کے اعوذ باللہ من شر شیطان و شرہا یہ پڑھ لے, اللہ پاک انشاءاللہ اس کو ٹھیک کر دے گا. اگر نیا گھر دیکھنے کے لیے جائیں تو کیسے پتہ چلے گا کہ اس گھر میں کوئی شیطانی اثر ہے یا نہیں؟ اس کے لیے یہ ہے کہ پہلے تو دیکھیں, گھروں میں عموماً اثرات بہت زیادہ ہوتے ہیں. جب آپ گھر میں جائیں, سب سے پہلے تو گھر لینے سے پہلے آپ استخارہ کریں اللہ سے, بہترین ہے کہ اللہ سے ہم پوچھیں کہ اللہ اگر یہ گھر میرے لیے
خیر ہے تو پھر اس میں برکت ڈال، میرے مقدر کر دے، اس کو میرے لیے آسان کر دے۔ تو وہ چلا جاتا ہے تو وہاں بسم اللہ کر کے داخل ہو، دل کو اگر اچھا لگتا ہے، استخارہ اس نے کیا ہوا ہے، تو چلا جائے۔ اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے اگر وہاں کوئی اسیبی اثر بھی ہوا تو وہ قرآن کی تلاوت کرے گا صبح شام، تو وہ انشاءاللہ نکل جائے گا اللہ کے حکم سے۔ جسم میں درد رہتا ہے، کان میں شور سا سنائی دیتا ہے اور بچہ کھانا نہیں کھاتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک صحابی مسلمان ہوئے تو آ کر عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب سے میں مسلمان ہوا ہوں میرے جسم میں درد شروع ہو گیا ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو علاج بتایا تھا، وہ ہماری کتابوں میں موجود ہے۔ وہ دعا 3 بار بسم اللہ پڑھ کے، 7 بار اعوذ بعزت اللہ و قدرتہ من شر ما جدو حاضرو، یہ پڑھ کے اپنے جسم پر ہاتھ پھیر لے، اللہ شفا دے دے گا۔ وہ بیری کے پتوں سے غسل کرے، بیری کے پتوں سے غسل کرے، ویسے بھی عام طور پہ اس سے کر لیا کریں، یہ بہت فائدہ مند ہے، بہت فائدہ مند ہے۔ پانی ہی کے سلسلہ میں ایک سوال اور بھی ہے کہ مجھے خواب میں کبھی صاف پانی نظر آتا ہے اور کبھی گندا پانی نظر آتا ہے۔ اللہ اسے شفا دے، ان کے جسم کو درد کی تکلیف ہے، اللہ تعالیٰ ان کو شفا دے۔ یہ وہی میں نے جو پہلے بہن کو بتایا ہے کہ وہ اس کو خواب کو زائل کر لے گی تو انشاءاللہ اس کو اللہ شفا دے گا، صرف خواب زائل کرنے سے۔ کر کے دیکھیں، لمبے چوڑے چلے وظیفے کوئی نہیں، یہ نسخہ ہے اللہ کے فضل سے شفا ہو۔ بھائی کندھے پر تھوکنا اور اس کو پڑھنا ہے، اور صبح شام کے اذکار۔ لوگ کہتے ہیں کہ ناپاک اور گندا رہنے کی وجہ سے جن آتے ہیں، سوال یہ ہے کہ یورپ والے لوگوں پر یہ جن کیوں نہیں آتے؟ سوال یہ ہے کہ آپ یورپ گئے ہیں، سوال یہ ہے کہ آپ یورپ گئے ہیں۔ میں تو یورپ میں جب اسکائپ پر علاج کرتا ہوں نا، ابھی پرسوں چوتھ کی بات ہے، آپ کے جماعت کا بہت بڑا آدمی ہے اس کے اندر، اپنا ریاض کے اندر، میں نے اس کے بیٹے کو جب اسکائپ پہ چیک کیا تو وہ حاضر ہو گیا جن، وہ انگریزی بول رہا تھا۔ ہاں جی، وہ کوئی ان پڑھ بندہ نہیں تھا، وہ لائڈ ہے۔ اور پھر یورپ میں میں رہا ہوں، میں نے فرانس میں بھی زندگی گزاری، جرمنی، ہالینڈ میں بھی۔ یہ کون بولتا ہے وہاں جن نہیں ہوتے؟ کیوں نہیں ان کو پکڑتے؟ کبھی گئے ہیں آپ؟ جتنی ہارر فلمیں وہ بناتے ہیں، آپ تو بناتے بھی نہیں ہیں، وہ سچی فلمیں بناتے ہیں۔ اس میں میرے پاس، میرے موبائل میں ایک تصویر ہے، آج بھی ایک بچی لندن سے میرے پاس آئی ہوئی ہے، گھر میں انہوں نے تصویر بنائی تو کوئی نہیں تھا وہاں پر۔ انہوں نے، بچی بہت پڑھی، قرآن کو تجوید سے پڑھتی ہے، ترجمے سے پڑھتی، اتنی نیک فیملی کہ شرم آتی ہے مجھے ان کے باپ کو دیکھ کر، ماں کو دیکھ کر، اس بچی کو دیکھ کر، کہ اتنا لندن میں رہ کر اتنے وہ معزز اور اتنے اسلام پر پابند۔ صرف انہوں نے گھر میں، اپنے اچھے امیر لوگ ہیں، اپنے گھر میں جہاں بات تھا، بات کو توڑ کے دوسری جگہ کیا، اس بچی کا وہاں کمرہ بنا دیا۔ کمرہ بنانے کے بعد جب وہ بچی وہاں سونے لگی تو اس کو تکلیف ہوگی، کزنیں آئی ہوئی تھیں دوسری مانچسٹر وغیرہ سے، تو وہاں وہ تصویر بنا رہی تھی، تصویر میں وہ ویسے کچھ نہیں تھا، جب تصویر میں دیکھا تو وہی وہ جو بتاتے ہیں نا حضرت ایوب انصاری رضی اللہ عنہ، کہ میں نے جانور نما بندہ دیکھا، وہ میرے پاس ابھی موجود ہے ادھر تصویر۔ میرے بھائی، جن ہر جگہ ہیں، یہ آپ کو غلط کہا جاتا ہے کہ ادھر کیوں نہیں ہے، ادھر وہ کچھ ہے، تم تصور بھی نہیں کر سکتے۔ کہتے ہیں کہ میری بیوی پر جادو کا اثر ہے اور کیفیت یہ ہے کہ ان کے ایک ہاتھ میں ہمیشہ تکلیف رہتی ہے، اور آگے کہتے ہیں اچھے معالج کی پہچان کیا ہے؟ آپ علاج سنیے، اچھے معالج کی پہچان نہیں جی، پہچان یہی اچھا، اب اللہ ہی ہمیں اچھا بنا دے۔ آپ لوگ اچھا سمجھ رہے ہیں تو اللہ آپ کے گمان سے بھی زیادہ ہمیں اچھا بنا دے، ٹھیک ہے نا۔ مسئلہ یہ ہے، جو آپ کو قرآن و سنت کے مطابق علاج بتاتا ہے، آپ اس سے علاج کروا لیں، اللہ تعالیٰ شفا دے گا۔ اگر آپ کہیں گے یہ ہمیں کوئی جنتر منتر کر کے دکھائے، پہلے یہ بوتل اڑائے ہوا میں، پھر میرا ایمان بنے گا، تو میں کہتا ہوں یہ جو پھر جتنے مداریاں کرنے والے ہیں، یہ میجک شو کرنے والے ہیں، وہ تو پھر سب رب بن گئے نا۔ جی کہتے ہیں کہ 18 اگر کوئی بیماری ہوتی ہے تو پھر اس کا علاج کیا ہے؟ 18 کا علاج یہی ہے میری بہن، ابھی میں نے ایک وہ جو اس بچی کو کہا ہے، وہ جس کو سورہ شمس پڑھائی ہے، وہ بھی یہ شادی شدہ پڑھے گی، اور اس کے ساتھ نا وہ اجوین اور کالی مرچیں،
اس کا وہ استعمال کرے، اس پر وہ سورہ شمس پڑھے، روزانہ سورہ شمس پڑھ کے صبح نہار منہ 5 دانے کالی مرچوں کے ثابت اور اجوائن کی ایک چٹکی اس کو پھانک کے نہار منہ وہ کھائے، اللہ کے فضل سے دوا اور دوا، پھر صبح شام کے اذکار کرے، اللہ تعالیٰ اس کو اس کی بیماری سے شفا دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. کہتی ہیں کہ مجھے کبھی خواب میں آگ نظر آتی ہے اور میں لوگوں کے لیے کھانا پکاتی ہوں اور میں خود بھی کھاتی ہوں، ان کو بھی کھلاتی ہوں، اور یہ کھانے والے سارے میرے رشتہ دار ہوتے ہیں. گزارش یہ ہے کہ اس کی تعبیر بنتی ہے 2 طریقہ کی. اگر تو وہ ہماری بہن بیٹی جو ہے، اگر وہ 5 وقت کی نمازی ہے، پردے دار ہے، شریعت پر چلنے والی ہے، تو اس کی خواب اتنی مبارک ہے کہ یہ مستجاب الدعا ہے، یہ جس کے لیے دعا کرتی ہے اللہ اس کی دعا کو قبول کرتے ہیں. اور اگر یہ بے نمازی ہے تو یہ اتنی خطرناک ہے کہ جو اس کے پاس بیٹھے گا وہ بھی برباد ہو جائے گا. یہ 2 طریقہ کی خواب کی بنتی ہے تعبیر. کہتے ہیں کہ ہم دونوں میاں بیوی کی آپس میں نہیں بنتی، تقریباً 18 سال ہو رہے ہیں اور خواب میں سانپ نظر آتے ہیں، بتائیے کہ ہم کیا پڑھیں؟ اور میں سورۃ البقرہ پڑھتی ہوں. سورۃ البقرہ اللہ توفیق دے پڑھتے رہیں. ہر نماز کے بعد اگر زیادہ شدت ہے تو ہر نماز کے بعد دوسرے اذکار کے ساتھ وَاتَّبَعُوا مَا تُتْلَى، 102 نمبر آیت سورہ بقرہ کی، اس کی 11 بار تکرار کر کے اس کو پڑھیں. جیسے ہی حالات ٹھیک ہوتے جائیں تو آہستہ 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 اس کو ایک ایک کر کے کم کر دیں. اور اگر اللہ نہ کرے اس سے فرق نہیں پڑتا، ویسے بھی گھر میں میاں اگر چاہتا ہے کہ سلوک اتفاق رہے تو اس کو چاہیے کہ وہ یہ نہ سوچے کہ میں بیوی کو سلام کیوں کروں. حکم ہے اللہ کے جب اپنے گھروں میں داخل ہو تو وہ کیا کرے؟ السلام علیکم کہے. یقین جانے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہنے سے اللہ کے فضل سے یہ چیز ختم ہو جاتی ہے. اور جیسے ہی جھگڑا شروع ہونے لگے دونوں دروشی پڑھنا شروع کر دیں، درود ابراہیمی، سورہ فاتحہ پڑھنا شروع کر دیں، کیونکہ درود شریف پڑھنے سے اللہ اس پر بندے پر رحمت نازل کرنا شروع کر دیتا ہے. بلکہ اس کے ساتھ جو برائی لکھنے والا فرشتہ ہے وہ بھی 10 غلطیاں اس کی مٹا دیتا ہے. یہ ایسی دعا ہے. اور دروشی پڑھنا شروع کر دیں اللہ کے فضل سے یہ معاملہ اس کا ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گا انشاءاللہ. کسی خاتون نے لکھا ہے کہ میں الہدا سینٹر سے تفسیر قرآن کا کورس کر رہی ہوں، 20 سپارے ہو چکے ہیں اور اب میرا پڑھنے میں جی نہیں لگتا، بلکہ پڑھنے کے نام سے مجھے نفرت ہوتی جا رہی ہے. یہ میری بہن، اللہ تم سب بہن بیٹیوں پر اللہ پر فضل فرمائے، یہ تمہاری ہی وجہ سے میں نے یہ کام سیکھا تھا. ایسی شکایتیں آئی تھیں میرے پاس. تو جب ہماری بہن بیٹیاں دین کی طرف آتی ہیں پھر شیاطین ان پر بہت زیادہ حملہ آور ہوتے ہیں، کیونکہ چور ڈاکو کہاں آتا ہے؟ جہاں بھوکے ہوتے ہیں کہ نہیں، جہاں مال ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا. تو پھر یہ اللہ اس کی مدد فرمائے گا انشاءاللہ تعالی. بس استقامت پکڑو اور اللہ سے مدد مانگتی جاؤ. صبح شام کے اذکار پکے کر لو، اور خاص کر صبح جو تسبیح ہے نا، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ له الملک ولہ الحمد وہو علی کل شئ قدیر، صبح اس کو پڑھو. اور ایک دعا حسن المسلم کے اندر ہے، جب بھی کیفیت یہ بنے فوری طور پہ لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم لا الہ الا اللہ رب السماوات و رب الارض و رب العرش الکریم، اس کو پڑھنا شروع کرو گے تو انشاءاللہ العزیز اللہ کے فضل سے تمہاری یہ کیفیت چینج ہو جائے گی اللہ کے حکم سے. کینسر سے بچاؤ کے لیے کون سی دعا یا علاج ہے؟ کینسر سے بچاؤ کے لیے بہترین دعا ہے صبح شام نماز پہلے تو پڑھے نا، نماز جماعت کے ساتھ، اگر بی بی ہے تو وہ گھر میں پڑھے، پھر یہ پڑھے بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم. یہ کینسر سے بچنے کی دعا ہے. پھر ایک دعا ہے اللہم انی اعوذ بک من البرس والجنون والجذام وسیء الاسقام، یہ اللہ کے نبی کی دعا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم انی اعوذ بک من البرس والجنون والجذام، اے اللہ میں تیری پناہ میں آیا. برس، برس سمجھتے ہیں وہ پھلیری جس کو بولتے ہیں جہاں میں آدمی کالا چٹا ہونا شروع ہو جاتا ہے، ایسی بیماری ہے نا جب جسم سفید ہونا شروع ہو جاتا ہے.
جزام کہتے ہیں کوڑ کو، جب ہاتھ پاؤں گلنا ہڈیوں سمیت ہو جاتے ہیں، لوگ کہتے ہیں نا اس کا علاج نہیں ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے، بچنے کا بھی علاج بتایا، ویسے بھی اس کا علاج ہے. جنون جن کے ساتھ ہے، جب جن چمڑتا ہے تو پھر جنون آتا ہے، لیکن اس کو دس دس بندے پکڑتے ہیں، زنجیروں سے باندھا ہوتا ہے. وسیع الاسقام ہے، اور پھر وہ بیماریاں جو پہلے نہیں تھی، اس میں ایڈز، میں نے اللہ کے فضل سے ایڈز کا علاج کیا، اللہ نے اس بندے کو شفا دی، اس کی شادی ہوئی، اب اس کے پاس بچہ ہے. دنیا کہتی ہے ایڈز کا علاج نہیں ہے، الحمدللہ سیالکوٹ کا وہ بندہ تھا. قرآن میں علاج ہے، اللہ کے لیے قرآن کو پکڑ لو، نبی کو فالو کرو، تمہاری ساری بیماریاں دور ہو جائیں گی انشاءاللہ عزیز، اللہ کے فضل سے. لکھا ہے کہ ہاتھ پاؤں سو جاتے ہیں، رات کو بستر پر جانے کے بعد میں سو نہیں سکتی. میری بہن وضو کر کے جائے، بستر کو جھاڑے، جیسے میں نے کہا ہے بیٹھ کے پڑھے، پھر اپنے جسم پر ہاتھ پھیرے، تین بار اخلاص فلک ناس پڑھ کے، اگر پھر بھی فرق نہیں پڑتا تو پھر غسل کرے بیری کے پتوں سے، پھر سوئے، انشاءاللہ تعالی اللہ اسے شفا دے گا. پہلے ایک سوال تھا اسی طرح کا، یہ ہے کہ میری بچی 15 سپارے حفظ کر چکی ہے اور اب وہ دلچسپی نہیں لے رہی، پابندی نہیں کر رہی، کیا دعا پڑھیں کہ وہ حافظ بن جائے؟ انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ ان کی حفاظت کرے. ایک تو آپ نے پانی سے نہلائے اس کو، یا 3 دن 5 دن یا 7 دن اپنے وضو کے پانی سے. دوسرا، جب وہ بچی سوئی ہو تو اس کے سرہانے کے پاس، آج کل تو بیڈ ساتھ لگے ہوتے ہیں نا، رائٹ سائڈ پہ کھڑی ہو جائے اور اتنی آواز میں کہ جیسے وہ بچی کو سنا، جب سویا ہو بچہ، جاگتے نہیں، ایک بار سورہ قمر پڑھے، 3 بار سورہ بروج پڑھے، پھر اس کو سر سے پاؤں تک پھونک مار دے، اللہ اسے شفا دے گا انشاءاللہ. لکھا ہے کہ میں 16 سال کا لڑکا ہوں، مجھ سے سب محبت کرتے تھے اور مجھے بہت پسند کرتے تھے، مگر سب دوست اس مہینے الگ ہو گئے ہیں اور آخری دوست بھی دور ہو رہا ہے. مجھے غصہ بہت آتا ہے، گھر والے مجھ سے نفرت کرنا شروع ہو گئے ہیں، پڑھائی بھی مجھ سے نہیں ہوتی، دل قرآن پڑھنے کو بالکل نہیں چاہتا. میرے جتنے بھی دوست تھے وہ سب 5 وقتی نمازی تھے اور تہجد گزار تھے، میں بہت پریشان ہوں، میں کیا کروں؟ نہیں تھے، انہوں نے نماز چھوڑی یا آپ نے چھوڑی؟ پہلے تو سوال یہ ہے کہ نماز وہ تھے، وہ دوستوں نے چھوڑ دی اور آپ نے نہیں چھوڑی، یا آپ نے چھوڑ دی انہوں نے چھوڑ دی؟ اگر ایسی کوئی غلطی ہے تو آپ اپنی کوتاہی دور کریں. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب اذان سنتا ہے نا بندہ اذان، پھر وہ اس کا جواب دیتا ہے. نسخہ بتا رہا ہوں آپ کو، روزانہ ہم سنتے ہیں پڑھتے ہیں، جب کسی کی افادیت بیان کرتے ہو تو اس میں زیادہ چارم پیدا ہو جاتا ہے نا. آپ نے فرمایا جس نے اذان کو سنا اس کا جواب دیا، پھر حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح پر صلی اللہ علیہ وآلہ قوت کہا، پھر وہ پڑھے، مجھ پر درود بھیجے، پھر وہ اللہ رب ہذہ الدعوات التامات والصلاۃ، یہ پڑھنے کے بعد وہ کہے رضیت باللہ رب بالاسلام دینا وب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبیا، وہ 3 بار یہ پڑھے، لوگ نفرت کرنے والے محبت شروع کر دیں گے انشاءاللہ تعالی، انشاءاللہ کر کے دیکھ لے، پھر آخرت میں مفت میں حوض کوثر کا بھی مل جائے گا پانی یہ عمل کرنے سے انشاءاللہ. کہتے ہیں کہ میرے سر میں بہت سخت درد رہتا ہے، حالانکہ میں 14 سال کا لڑکا ہوں اور اسی کی وجہ سے میری فجر کی نماز بھی دیر سے ہوتی ہے، میں بہت چیزیں بھول جاتا ہوں. اس کے پیٹ میں تکلیف ہے، یہ اب زعفران ہو تو میں اس کو بتا دوں کہ اتنا زعفران پانی میں ڈال کے، ویسے یہ کالی مرچیں لے 5، اس کو ایک اس میں یعنی یہ ٹشو میں رکھ کے اس کو صرف ایک چوٹ مارنی ہے، اللہ اکبر کر کے توڑنا ہے اس کو، اب اس کے ٹکڑے ہو جائیں گے. وہ پانی سے پھانک کے سونے سے پہلے، پھر ایک بڑا چمچ زیتون کے تیل کا سورہ والتین والزیتون پڑھ کے وہ پی لے، انشاءاللہ العزیز اس کے سر میں درد ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ. مجھے کئی سالوں سے آدھے سر میں شدید درد ہوتا ہے، جب درد شروع ہوتا ہے تو کسی چیز کا ہوش نہیں رہتا، ہر طرح سے علاج کرائے ہیں، پوری باڈی کا چیک اپ ایک بار نہیں کئی بار کرایا مگر کچھ فائدہ نہیں ہوا. یہ آدھے سر کا درد جو ہے، اور یا سانس کی بیماری جو جس کو ہوتی ہے نا، اس کا میں علاج آپ کو بتاتا ہوں، پھر دوبارہ نہیں بتاؤں گا، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے نا بھائی، کوانٹیٹی بتا دیتا ہوں، اس کے مطابق پھر آپ اپنا نسخہ تیار گھر میں کر لیں. آپ 100 ملی میٹر لے لیں نا زیتون کا تیل،
ٹھیک ہے، 20 گرام کلونجی لے لیں، کلونجی کو صرف چوٹ مار، جس کو کہتے ہیں نا پنجابی میں دادڑنا، کوٹنا نہیں، باریک نہیں کرنا، اس کو دادڑ لیں، اس کو ہلکی آنچ پہ 15 منٹ تک اس کو بوائل کر لیں ہلکی آنچ میں، اس کے بعد باریک کپڑے سے اس کو پن لیں، وہ پن کے پھر جس بندے کو یہ تکلیف ہے 2 ٹائم کندھے کے نیچے رکھے سرہانا، گردن کو بالکل ایسے کر لیں، کوئی بندہ اس کی سیدھی ناس سے شروع کرے، ایک میں قطرہ ڈالے، اس میں 1 2 3 4 5 6 7 ٹھیک ہے، رائٹ میں ہو جائیں گے 4 اور اس میں 3 7 قطرے ڈالنے ہیں، پھر کم از کم نہیں 10 منٹ لیٹا رہے، انشاءاللہ العزیز اس کو یہ سانس کی تکلیف اور آدھے سر کی درد کی بھی تکلیف اللہ اس کو شفا دے گا انشاءاللہ العزیز. مسلسل 3 سال سے سر کے پورے بال گر رہے ہیں، بہت علاج کروائے مگر کوئی فائدہ نہیں ہوا، کیا یہ نظر لگنے کی نشانی ہے یا کوئی پکی بات ہے؟ جس کو نظر لگتی ہے سب سے پہلے اس بچی کو یا بچے کو بال جھڑیں گے یا چہرے پہ دانے نکلیں گے، ٹھیک ہے، اور یہ آتے ہیں گلے ہوئے چہرے لے کر بچیاں، الحمدللہ سم الحمدللہ، ان کو نظر لگی ہوتی ہے یا جن کی نظر لگتی ہے یا انسان کی، اللہ اس کو شفا دے دیتا ہے، وہ پردہ کرے، فلک ناس پڑے، اپنے چہرے پہ بھی ہاتھ پھیرے، ٹھیک ہے، پھر بھی نہیں جاتا، پھر آئینے کے سامنے کھڑا ہو جائے بندہ، چاہے عورت ہے یا مرد ہے، پھر وہ پہلے سورہ پڑھے، وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَطُورِ سِينِينَ وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ، اس کی وہ جتنی چاہے تکرار کر لے اس آیت کی، پھر جب یعنی کہ 10 بار کر لی، 20 بار 30 بار میں کوئی تعداد نہیں ہے، اس کے بعد پوری سورت کر کے پھر فلق اور ناس 11 11 بار پڑھے، پھر ادھری آئینے کو دیکھتے ہوئے تھو تھو کر کے اپنے جسم پر پورے سر پہ ہاتھ پھیر لے، اللہ پاک اس کے یہ بالوں کی بیماری دانے شانے ٹھیک ہو جائیں گے انشاءاللہ العزیز. لکھتے جاؤ، پتہ نہیں آئندہ سال ہم نے آنا ہے یا زندہ رہنا، کہ یہ تو اتفاق سے آ گیا، ریکارڈ ہو رہے ہیں، یہ ریکارڈ ہو گیا، چلے کہ حافظ قرآن ہوں، عمل کی بھی کوشش کرتا رہتا ہوں، لیکن سنا ہے کہ حافظوں کے پیچھے 10 شیطان لگے ہوتے ہیں، کیا یہ صحیح ہے؟ میرے بھائی میں نے تعداد تو کبھی نہیں گنی، جس نے بھی کہا ہے وہ بیچارے کو زیادہ تجربہ ہوگا، سب سے زیادہ یہ پکڑتے حافظ قرآنوں کو، میں نے پہلے عرض کی نا کہ ہمارے پاس حافظ قرآن زیادہ آتے ہیں جن کے گلے بند ہو گئے ہوتے ہیں، جن کی نظر چلی گئی ہوتی ہے، یہ شیاطین کی وجہ سے ہوتا ہے، تو اللہ ان کو شفا دے دیتے ہیں، حافظ قرآن کو چاہیے. میں اس آیت کا یہ مطلب جو میں نے جو سمجھا اور میں مدارس والوں کو عرض کیا کرتا ہوں روزہ، جب بھی کوئی آتے ہیں ہمارے پاس، میں کہتا ہوں اللہ جو کہتا ہے نا فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، یہ حفاظ کے لیے، کہ اس سے مراد ہے کہ ان کو صبح شام کے اذکار سکھاؤ، کیونکہ شیطان ان کو نہیں چھوڑتا. ایک مدرسے سے 20 حافظ پیدا ہوتے ہیں، یقین جانے اس میں سے 3 یا 4 حافظ رہتے ہیں، باقی بڑے بڑے بدماش بن جاتے ہیں، ہم نے پاکستان میں تو یہ دیکھا، ہر وہ کام کرتے ہیں جو کہ ایک عام آدمی نہیں کرنے والا، کیونکہ شیطان اس کے پیچھے پڑ گیا، اس کے سینے میں قرآن آ گیا، باقی 10 یا 20 یا 50 یہ واللہ عالم، ایک ہی شیطان کافی ہے، کیا خیال ہے؟ صحیح بات، اللہ اس سے بھی محفوظ رکھے ہمیں. کسی خاندان میں 4 5 بھائیوں کی مسلسل بیٹیاں ہی ہو رہی ہیں، بیٹا نہیں ہو رہا، تو کیا یہ بیماری ہے یا جادو ہے یا نظر بد ہے یا اللہ کی مرضی ہے؟ اولاد نرینہ کے لیے کوئی دعا ہو تو بتائیے. دیکھیں جی، یہ تو اللہ قرآن میں فرماتے ہیں میں جس کو چاہوں بیٹا دوں، جسے چاہوں بیٹی دوں، جسے چاہوں دونوں دوں، پھر اللہ نے اپنے نبیوں کو جو دعا بتائی نا اولاد مانگنے کی، بیٹوں کا ذکر کیا. ابراہیم علیہ السلام کو کیا کہا؟ کہ کہہ ربی حبلی من الصالحین، اے اللہ مجھے صالح بیٹا عطا فرما، یہی ہے نا اس کا، تو مانگنے میں کوئی شرمندگی تو نہیں ہونی چاہیے نا، میں مانگ کس سے رہا ہوں؟ اپنے رب سے، ٹھیک ہے، بیٹیاں رحمت اور بیٹا نعمت. اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر کے اللہ سے یہ دعا مانگنی شروع کر دیں، چلتے پھرتے ربی حبلی من الصالحین پڑھتی جائیں، انشاءاللہ العزیز وہ چاہے گا تو بیٹا بھی دے دے گا انشاءاللہ. آسیب اور جادو میں کیا فرق ہے؟ آسیب کہتے ہیں بھائی جان جس کو جن خود چمڑ جائے، جادو اس کو کہتے ہیں یا جن خود کر دے یا کوئی کسی کو کروا دے،
اسے جن مسلط کرنا کہتے ہیں۔ اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو آپ اپنے تعوذ میں، ہم تو جب فاتحہ شروع کرتے ہیں تو کیا پڑھتے ہیں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ نہیں پڑھا کرتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزہ و نفخہ و نفثہ۔ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کر رہا ہوں کہ اللہ میں تیری پناہ میں آیا اس کے شیطان رجیم کے جادو سے، اس کا مطلب یہ جادو کرتا ہے، اس کی پھونکوں سے اور اس کے وسوسوں سے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم آیا کہ یہ پیشاب کی نالی میں پھونک مارتا ہے، بندے کو کہتا ہے، ذہن میں ڈالتا ہے کہ دیکھو تیرا پیشاب کا قطرہ نکل گیا، وہ بیچارہ نماز توڑ کے جاتا ہے، بات میں تو کچھ بھی نہیں ہوتا، یہ اس کی دبر میں پھونکے مارتا ہے۔ یہ جن کی بات کر رہا ہوں، اس کا نام بھی بتا دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، خنزب۔ یہ دبر میں پھونک مار کے پھر وسوسہ ڈالتا ہے کہ دیکھو تیری ہوا خارج ہو رہی ہے، تجھے کیا فائدہ نماز پڑھنے کا، وضو کرتے ہو اور بات خارج ہو جاتی ہے۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جب تک بدبو نہ آئے، آواز نہ سنو، اپنی نماز کو جاری رکھو، یہ علاج ہے۔ پھر اس سے بھی بڑھ کر جب وضو کرو تو وضو کے بعد پانی چلو میں لے کر اپنے آسن پر چھینٹ مار لیا کرو، چھینٹ ایسے کر کے، یہ بخاری میں ہے اس کا طریقہ۔ اس سے کیا ہوتا ہے، اس سے بھی یہ شیاطین کی جو بیماریاں ہیں نا، یہ بلی، یہ ٹھیک ہو جاتی ہیں۔ ہم نے تو وضو میں فالتو چیزیں رکھ لی ہوئی ہیں نا، ایسے کر لیا، ایسے کر لیا، ایسے کر لیا، یہ حدیث سے ثابت نہیں ہے۔ چھینٹا مارنا حدیث سے ثابت ہے، جو ہم کرتے نہیں، اس سے شیطان بھاگتا ہے۔ کپڑے کے اوپر سے ہی، عمرے میں جاتے ہوئے گاڑی سے ٹکر کھا کر ایک جانور مر گیا، اس کے بعد میرے ساتھ گھر میں عجیب و غریب حرکات ہونا شروع ہو گئی ہیں، کچھ علاج بتائیے۔ اللہ اکبر۔ اچھا، عموماً ایسا ہوتا ہے میرے بھائی، کوئی بھائی یقین کریں یا نہ کریں، بعض اوقات یہ جنات انسانی یا حیوانی شکلوں میں آ کر اس طرح قتل ہو جاتے ہیں، مارے جاتے ہیں، تو پھر ان کی جو، جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ گھر کے سانپ کو نہ مارا کرو جب تک اس کو آواز نہ دے دو، کہ اگر تم ہم میں سے نہیں ہو تو یہاں سے چلے جاؤ ورنہ ہم تمہیں مار دیں گے۔ تو اگر وہ چلا جائے تو وہ جن ہے، اگر وہ نہیں جاتا سمجھو وہ اصل سانپ ہے، پھر اس کو مار دو۔ اسی طرح چھپکلی اور اس طرح کا ہے، اس طرح جانور بعض اوقات آتے ہیں نا۔ اب قصہ تو بڑا، وہ کہتے ہیں کیا میں آپ کو بتاؤں، بڑا مزہ ہے لیکن ٹائم نہیں آپ لوگوں کے پاس، تو جانور کوئی بھی آ جائے، علاج یا سوال بہت ہیں آپ کے پاس، سوال بہت ہیں، سوال بہت ہے، تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ وہ میری جو بہن ہے نا یا بھائی ہے جو، وہ نا ایک تو اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگے، یہ تو انہوں نے جان بوجھ کر تو نہیں نہ مارا، ٹھیک ہے، تو یہ لازمی اس کا اگر وہ کوئی اس جانور کے ساتھ، کیونکہ جانوروں کو بھی یہ چیزیں پکڑتی ہیں جیسے انسانوں کو پکڑتی ہیں نا، اسی طرح جانوروں کو، جانوروں میں زیادہ تر جن کو یہ کام لیتے ہیں، یہ جن کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان پانچ چیزوں کو قتل کر دیا کرو، مار دیا کرو، کوے کو مار دیا کرو، چیل کو مار دو، سانپ اور بچھو کو، چھپکلی کو مار دو، ہے نا، کالے کتے کو مار دو، یہ حکم ہے، حدیث میں ہے کہ یہ شیطان ہوتے ہیں، اور شیاطین ان چیزوں سے بہت فائدہ اٹھاتے ہیں، چوہوں سے، بڑی مکھی سے، کیونکہ اللہ نے اس کو قوت دی ہے، یہ نہیں کچھ بن سکتا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اوریجنل چہرہ نہیں بنا سکتا، باقی یہ سب کچھ بن کے آج کل جیسے بڑے بڑے یہ ملا پیروں کی خوابوں میں آتے نہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو وہ بڑے عجیب عجیب ڈرامے کر رہے ہیں پاکستان انڈیا کے اندر، تو یہ وہ کر سکتے ہیں۔ تو وہ میری بہن اللہ سے معافی مانگیں، کچھ صدقات نکالیں، پھر صبح شام کے اذکار کریں، انشاءاللہ العزیز وہ ختم ہو جائے گا انشاءاللہ۔ خاتون کہتی ہیں کہ مجھے خواب میں پانی بہت نظر آتا ہے اور میں ہوا میں اڑتی رہتی ہوں، لیکن زیادہ اونچائی تک نہیں اڑ سکتی، صرف ایک منزلہ اونچائی تک اڑ سکتی ہوں۔ پانی والا تو پہلے میں نے مسئلہ بتا دیا، ہوا میں اڑنے کے دو طریقے ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے کہ آدمی خود اڑتا ہے، اپنی مرضی سے اڑتا ہے، اپنی مرضی سے نیچے آ جاتا ہے، یہ تو اس کا بڑا مبارک خواب ہوتا ہے۔ اگر تو ان کی یہ کیفیت ہے کہ اپنی مرضی سے اڑتی ہیں اور اپنی مرضی سے نیچے، اگر اوپر جانا چاہتی ہیں تو اللہ کی مرضی، بس جس حال میں اللہ نے رکھا ہے شکر ادا کرے، الحمدللہ اس کے حالات بہتر رہیں گے انشاءاللہ۔
میری ساس کو دل کی بیماری ہے اور سسر کو دمے کی، اور دونوں کا علاج کرنے پر بھی شفا نہیں ہو رہی۔ اللہ شفا دے جی۔ دل کی بیماری کا علاج بتا دیتا ہوں، تو یہ جو میں نے دمے والا بتایا ہے، دمے کے لیے ثابت نمک، جس کو لاہوری نمک بولتے ہیں، یہ جیسے ایک پور ہے نا، اس کے مطابق یہ ڈلی لے لے، روزانہ پانی کا کپ پاس رکھے، آگ کے اوپر اس کو 2 سے 3 منٹ گرم کرے، کسی چیز سے پکڑ کے، جیسے ہی دیکھے وہ اچھی طریقے سے گرم ہو گیا تو اس کو ایک دم پانی میں ڈالنا ہے۔ ظاہر ہے وہ گرم ہوگا تو آواز آئے گی، چھس سی آواز آئے گی، وہ ٹھنڈا ہو جائے گا، نمک نہیں گھلے گا۔ وہ بندہ جس کو یہ تکلیف ہے وہ اس کو پیئے کسی وقت بھی، رات کو سونے سے پہلے ایک چمچ زیتون کے تیل کا پی لے، انشاءاللہ العزیز اللہ کے فضل سے اس کا دمہ ٹھیک ہو جائے گا۔ رہی دل کی بات، ابھی تو نسخہ تو لمبا ہے کافی، لیکن میں پڑھنے کے لیے بول دیتا ہوں، وہ آپ لکھ لیں یا بعد میں لکھ لینا۔ اللہ القوی، دل پر ہاتھ رکھ کے ہر نماز کے بعد 7 بار پڑھے، اللہ القوی القادر المقتدر قونی وقلبی، یہ 7 بار پڑھے۔ سورہ یونس کی 57 نمبر آیت ہے، وہ بھی وہ اپنے سینے پہ ہاتھ پھیرتا جائے ناف تک، اور ان آیتوں کو یہ ایک آیت ہے، 7 بار اس کو پڑھے تو اللہ کے فضل سے اس کو اللہ پاک دل کی اور دعائی بھی ساتھ لے، پھر انشاءاللہ جب وہ پڑھائی شروع کریں گے تو کوئی بھی دعائی لیں گے اللہ اس پر اثر کرے گا، انشاءاللہ اس کا شفا ہوگا۔ شوگر کی بیماری کا کوئی علاج بتائیں؟ شوگر کی بیماری کا علاج میں بتا دیتا ہوں، دعائی تو لیتے جائیں، تو یہ غور سے سن لے میرا بھائی، یہ الٹا ہاتھ ہے، دیکھ رہے ہیں نا آپ، اب اس کو یہاں دن میں 2 بار آپ کر سکتے ہیں، یہاں سے پکڑنا ہے، یہ چھوٹی انگلی کی جو سینٹر والی جگہ ہے، اے نظر آ رہی، یہاں سے پکڑ، بالکل سرے سے نا، اس کو پکڑ کے آپ نے پڑھنا ہے، یہ یعنی کہ 5 منٹ یہ عمل کرنا ہے، کس طرح، یہاں سے پکڑا، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، پڑھ کے چھوڑ دو، ٹھیک ہے، پھر جب چھوڑا اس ٹائم بھی آپ نے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، پھر اس کو پڑھ کے پکڑ کے پھر پڑھنا ہے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، یہ 5 منٹ عمل کرنا ہے، سمجھ آ رہی ہے آپ لوگوں کو، 5 منٹ کرنا ہے۔ کلونجی اور میتھرے سمجھتے ہیں نا، جو اچار میں ڈلتے ہیں میتھی دانے، ان کو آپ نے برابر معمولی سا کوٹنا ہے، ان کو باریک نہیں کرنا، نہیں کھایا جائے گا، ان کو مکس کر لیں برابر، یعنی کہ پاؤ پاؤ لے لیں، صفا کر کے ان کو تھوڑا سا کوٹ کے ان کو شیشے کی بوتل میں بند کرنا ہے، دن میں کسی وقت بھی چائے والا ایک چمچ لے لیں، ٹھیک ہے، تو بڑی احتیاط کرنی ہے، شوگر ایک دم غائب ہوتی ہے، یہ نہ ہو کہ کم شوگر جو ہے زیادہ شوگر والے سے زیادہ خطرناک ہوتی ہے، دعا بھی بتا دی، ٹھیک ہے جی، بچے کو جو شوگر ہوگی اس کو دم سے ٹھیک ہوگی، اس کو دم کریں، اس کو زعفران کا پانی دیں، آب زمزم آپ کے پاس ہے، اس کو آب زمزم پانی دیں، اس کو اللہ کے فضل سے اس کو شفا ہوگی۔ بچہ کتنی عمر کا ہے، کتنی ہے اس کی شوگر، چوٹ تو نہیں کبھی لگی اس کو، ہاں اس کو نظر لگی ہوئی ہے، اس کو نظر ہے، اس کی ماں اس کا باپ اس کو پانی سے نہلائے اپنے پانی سے، اللہ کے حکم سے انشاءاللہ۔ اگر کسی کو وہم ہو جائے کہ اس پر جادو ہے تو اسے کیا کرنا چاہیے؟ اس کو وہی کچھ کہنا چاہیے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر تو حقیقت میں جادو ہوا تو پھر آپ نے دعا مانگی نا، ٹھیک ہے نا، تو وہ دعا مانگے کہ اللہ اگر جادو ہے تو ٹھیک کر دے، تو اللہ پھر ثواب بنائے گا اس پر، وہم نہیں کرنا۔ میں آپ کو بتاؤں جادو بڑھتا کیسے ہے، جادو کرنے والے نے کر دیا، اب جادو بڑھتا تب ہے جب یہ جو ہوتے ہیں نا معالجین، یہ جادو کا علاج کرنے والے، یہ آپ کو کہہ دیتے ہیں کہ بھی آپ پر جادو ہے، پھر آپ اس کی تکرار شروع کر دیتے ہیں، ہر وغیرہ وغیرہ کو کہنا شروع کر دیا جی کہ مجھ پر جادو ہوا ہے، یہ اس کی کھاد ہے، کھاد جس کو بولتی ہے نا، اس کو قوت دیتی ہے، جادو بھی ہے تو وہ بھی اللہ کے حکم سے ہوا ہے، تو میں اس کی طرف رجوع کیوں نہ کروں،
کتاب میں جو اس کو دور کرے گا ہے جی. تو ایک تو اس کی تکرار چھوڑ دے, وہ یہ کہے کہ یا اللہ میرا کوئی گناہ ہے جس کی مجھے پکڑ, اللہ مجھے معاف کر دے, بہت جلدی اس کے لیے آسانی ہو جاتی ہے. ہماری مصیبت یہ ہے کہ ہمیں کسی نے کہہ دیا وہ کتا تیرا کان لے گیا, ہم کان نہیں دیکھتے کتے کے پیچھے بھاگتے ہیں. یہ نہیں کرنا, یہ بالکل نہیں کرنا. کان لے گیا تو پہلے چیک کریں واقعی لے گیا کہ نہیں لے گیا, اگر لے گیا تو وہ تو کھا گیا ہوگا تو اس کے پیچھے بھاگنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اب میں ڈاکٹر کے پاس جا کے اس کا علاج کروں. دو تین ضروری سوال ہیں. پہلا سوال یہ ہے کہ آپ کا ایڈریس یا فون نمبر کیا ہے؟ وہ انشاءاللہ دے دیں گے جاتے ہوئے. اور کسی کو چاہیے ہم سے بھی مل جائے گا ایڈریس بھی سارا کچھ, اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ ان کے پیچھے بھاگیں. ہاں شیخ صاحب بیٹھے ہیں نا تمہیں, آپ لوگوں کے پاس اللہ کی فضل سے. ایک شیخ شمس الزمان صاحب کی طرف سے سوال نہیں بلکہ آرڈر ہے کہ وقت ختم ہو چکا ہے, لہٰذا اس گفتگو کو سمیٹنے کی زحمت فرمائیے. ایک چیز مناسب سی لگتی ہے چونکہ وہ ضروری بھی ہے, علاج کے ضمن میں آئی ہے, اس کی وضاحت ہو جائے. باقی یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کم و بیش 50-60 سوالات ہیں, ایک ایک پرچے میں کئی کئی ہیں, تو یہ تو جمعہ پڑھنے تک یہاں بیٹھے رہیں تو معاملہ چل سکتا ہے. آخری سوال ہے کہ آپ نے صورتوں کا ورد کرنے کا کہا ہے اور پھر ان کی تعداد بھی بتائی ہے, جیسے سورت الشمس کو اتنی مرتبہ اور سورت التین کو اتنی مرتبہ پڑھا جائے, تو کیا اس بات کی حدیث سے کوئی دلیل ہے؟ ماشاءاللہ یہ بڑا ضروری تھا یہ سوال, میں اللہ کا شکر دیا. گزارش یہ ہے میرے بھائی کہ اگر تو میں نے کہا ہے کہ یہ مسنون ہے تو یہ سنت ثابت نہیں ہے تو یہ بدعت میں آئے گا, اگر میں نے کہا ہے کہ یہ مجرب ہے, میں اپنے تجربے سے بتا رہا ہوں, تو مجھے اس کی اجازت ہے. کس طرح؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس دم میں کوئی حرج نہیں جس میں شرک نہ ہو, پہلی بات. دوسرا, اللہ نے مطلق قرآن کو فرمایا کہ اس میں شفا ہے. تیسرا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے گھر میں تو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی لونڈی کو دم کر رہی تھی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا عائشہ کیا کر رہی ہے, عرض کی یا رسول اللہ میں اس کو دم کر رہی ہوں صلی اللہ علیہ وسلم, تو آپ نے فرمایا ہاں ہاں اس کو نظر ہے, اس کو قرآن سے دم کرو. اس کو کس سے؟ قرآن سے دم کرو. تو اگر تو میں آپ کو ایک چیز بتاؤں قرآن سے یا حدیث سے, پھر کہوں یہ سنت ہے, وہ سنت سے ثابت نہ ہو, وہ تو آئے گا بدعت میں. اگر میں معالج کی حیثیت سے, جیسے قرآن کے اندر شہد کو شفا بولا گیا, طریقہ بالکل نہیں لکھا ہوا کہ اس کو ملنا ہے, اس کو پہننا ہے, اس کی بوتل باندھنی ہے یا کیا کرنا ہے, ٹھیک ہے, پھر وہ معالجین اپنے تجربے سے اس کو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ کلونجی, موت کے علاوہ کوئی طریقہ نہیں ملتا آپ کو حدیث سے کہ کیسے اس کو استعمال کرنا ہے, ٹھیک ہے. تو بعض لوگ بیچارے اسی اسنا میں اتنی اتنی کلونجی پھانک لیتے ہیں. میں ایک معالج کو سن رہا تھا, وہ کہتا ہے کھانے سے پہلے ایک چھوٹا چمچ کلونجی کے تیل کا کھا لیا کرو. اوے الو, تجھے اتنا نہیں پتا کہ ایک چمچ اتنی کلونجی سے نکلتی ہے, اتنی کلونجی سے. وہ ظالم بغیر پوچھے لوگوں کو, بغیر تجربے جو تمہارے دماغ میں آئے لوگوں کو بتا رہا ہے, ایک قطرہ کم از کم نہیں تو 10 چمچ سے نکلتا ہے. کہ کلونجی کی بھی 3 قسمیں ہیں, ایک نر اور ایک مادہ, ایک ہجرا ہوتی ہے. کیونکہ ہم اس کا نکلواتے ہیں نا, خود تیل نکلواتے ہیں. ایک من میں بعض اوقات 1 کلو نہیں نکلتی, ایک من میں 12 کلو نکل آتی ہے. تو ہر چیز کا اعتدال اچھا ہے نا. اب ایک آدمی ہے شہد میں, میں نے جی قرآن میں دیکھا ہے شہد شفا ہے, اب اس کو میں نے ملنا بھی شروع کر لیا, پینا بھی شروع کر لیا, سونگھنا بھی شروع کر لیا, نہیں ایسا نہیں ہے. بس آپ کو ساری بیماریوں کا ایک علاج بتایا, تہجد. یقین جانے اتنی جلدی رابطہ ہوتا ہے رب سے, اللہ اکبر کبیرہ, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ مجھے کہیں آپ میرے لیے دعا کرو, میں آپ کو کہوں کہ اللہ مجھے کامیاب کرے, تو جس چیز کے لیے میرا اللہ کہے ہی یا الصلاح ہی یا الفلاح, آ تیری کامیابی اسی میں ہے, تو اللہ جھوٹے وعدے کرتا ہے, نعوذ باللہ من ذالک. اللہ تعالی ہمیں سمجھ عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد لا الہ الا انت استغفرک واتوب علیک.